خواتین و حضرات، ایمان اور روح کی تازگی کے لیے ہمارے یہاں تشریف لائیے۔ ہمارا پتہ مینار الیکٹرانکس پاور ہاؤس کے سامنے، کلیان روڈ، بھیونڈی، مہاراشٹر، انڈیا۔ موبائل نمبر 9823250416-98235204-16۔ پروپرائٹر محمد یعقوب خان آزمی۔ خواتین و حضرات، ایمان اور روح کی تازگی کے لیے ہمارے یہاں تشریف لائیے۔ ہمارا پتہ مینار الیکٹرانکس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اے محبوب، ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ اب باقاعدہ جلسے کا آغاز ہونے جا رہا ہے۔ جلسے کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوگا۔ میں اس کے لیے دعوت دیتا ہوں مرکز کے نائب امام حافظ اسلم صاحب کو، وہ آئیں اور کلام پاک کی تلاوت پیش کریں۔ السلام علیکم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم وریشا ولباس التقوى ذلك خیر ذلك من اللَّهِ لَعَلَّهُمْ يَذَّكَّرُونَ۔ يَا بَنِي آدَمَ لَا يَفْتِنَنَّكُمُ الشَّيْطَانُ كَمَا أَخْرَجَ أَبَوَيْكُم مِّنَ الْجَنَّةِ۔ آپ کے اور مولانا کے درمیان رکاوٹ نہ بنتے ہوئے مولانا کو دعوت دوں گا۔ اس سے پہلے چند اعلانات۔ سب سے پہلا اعلان تو یہ دیتا ہوں، وہ آئیں اور اپنے ملفوظات عالیہ سے ہمیں نواز دیں۔ الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله إلى كافة الناس هاديا وبشيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، والصلاة والسلام عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه دائما تسليما كثيرا كثيرا.
أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. صدق الله العظيم. حضرات علماء کرام، بزرگوں، دوستوں، نوجوانوں، عزیزوں، اس وقت آپ حضرات کے سامنے قرآن مقدس کا ایک ٹکڑا تلاوت کیا گیا ہے اور اسی کو آج کی گفتگو کا عنوان بنایا گیا ہے. لیکن قبل اس کے کہ گفتگو اس عنوان کے حصے پر کی جائے، چند باتوں کا ذہن میں رہنا ضروری ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ہم ایمان والوں کو دو چیزیں عطا فرمائی ہیں، اور وہ دونوں چیز بہت اعلی، بہت قیمتی اور بڑی شان والی دونوں چیزیں ہیں. اتنی بڑی اور اتنی قیمتی ہیں کہ اللہ رب العزت کے خزانے قدرت میں اس سے قیمتی اور کوئی چیز ہے ہی نہیں. گویا کہ اللہ تبارک و تعالی کی قدرت کے خزانے میں جو انمول ہیرا تھا اور سب سے قیمتی موتی تھے، وہ اللہ تبارک و تعالی نے ہم مسلمانوں کو عطا فرما دیا ہے. ان میں سے ایک ہے شخصیت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ کی ذرا ذات گرامی انمول ہے، بے نظیر ہے، بے مثال ہے. نہ آپ سے پہلے کوئی آپ کے ٹکر کا آیا اور نہ آپ کے بعد کوئی آپ کے ٹکر کا آئے گا. اللہ کی مخلوق میں سب سے قیمتی، سب سے اعلی، سب سے برتر، سب سے بالا، سب سے افضل ہمارے آقا اور مولا سیدنا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. اللہ نے ہمیں نبی عطا فرمایا تو ایسا کہ جس کا کوئی جواب نہیں. دوسری چیز اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں انمول، لاجواب، بے مثال عطا فرمائی، اس کا نام قرآن مقدس ہے، اللہ کا کلام ہے. اللہ کے نبی کا کوئی جواب نہیں، اللہ کے کلام کا بھی کوئی جواب نہیں. نہ اللہ رب العزت نے ایسی کتاب پہلے کسی امت کو عطا فرمائی اور نہ ایسی کتاب. ایسی کتاب کیا؟ اب تو کوئی کتاب کسی کو اللہ پاک دیں گے ہی نہیں، یہ تو آخری کتاب ہے. نبی بھی آخری اور کتاب بھی آخری، اور پیغمبر بھی لاجواب اور اللہ کی کتاب بھی بے نظیر لاجواب. نہ اس کا کوئی جواب، نہ اس کا کوئی جواب.
ایسی دو بے نظیر قیمتی چیزیں اللہ رب العزت نے ہم ایمان والوں کو عطا فرمایا ہے, اور دونوں کو ایک دوسرے سے جوڑ دیا ہے. اللہ نے اپنے محبوب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جوڑ دیا ہے اپنی کتاب سے, اور اپنی کتاب کو جوڑ دیا ہے اپنے محبوب سے. اگر کہیں اس کی کتاب سمجھ میں نہ آئے, کوئی بات اس میں مبہم ہو, مشکل ہو, تو اس کو سمجھا جائے گا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. اور اگر اللہ کے محبوب سروری کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کے سمجھنے میں کوئی دشواری اور مشکل پیش آئے, تو اس کا حل تلاش کیا جائے گا اللہ کی کتاب میں. ان کو سمجھنا ہے تو اس سے سمجھا جائے گا, اور اس کو سمجھنا ہے تو ان سے سمجھا جائے گا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنا کلام بھی عطا فرمایا, اپنی کتاب بھی عطا فرمائی. قرآن مقدس اللہ کی کتاب بھی ہے, اللہ کا کلام بھی. لیکن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے صرف اپنی کتاب, اپنا کلام ہی نہیں عطا فرمایا, اس کے علاوہ بھی بہت ساری نعمتوں سے, بہت سارے علوم سے خداوند قدوس نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو نوازا. آپ کا ہر وقت رابطہ اللہ تبارک و تعالی سے رہتا تھا. خداوند تعالی کبھی اپنے الفاظ نازل کر کے آپ کی رہنمائی کرتا, آپ کے امت کی رہنمائی کرتا, اور کبھی اللہ تعالی الفاظ نہیں بھیجتے, دل ہی میں بات ڈال دیتے تھے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف سے دل میں ڈالی ہوئی بات کو اپنے الفاظ میں بیان فرما دیتے تھے. اس لیے علماء اور اہل علم کہتے ہیں کہ وحی دو قسم کی ہے, ایک وحی جلی ہے اور دوسرے کا نام وحی خفی ہے. ایک کا نام وحی مطلوع ہے, دوسرے کا نام وحی غیر مطلوع ہے. وحی مطلوع وہ ہے کہ جس وحی کی تلاوت کی جاتی ہے, جس کے الفاظ بھی اللہ رب العزت کی طرف سے آئے ہیں, اس کے الفاظ کا بھی کوئی جواب نہیں ہے. ویسے جملے, ویسے الفاظ, ویسی ترکیب کوئی انسان, کوئی مخلوق نہیں بنا سکتی ہے, کیونکہ وہ اللہ کا بنایا ہوا ہے اور اللہ کے بنائے ہوئے کا دوسرا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا ہے. اس کے معانی کو بھی سمجھو, اس کے الفاظ کو بھی پڑھو, اس میں برکت ہی برکت ہے اور اس میں معرفت ہی معرفت ہے. اس لیے قرآن پاک کی تلاوت کے لیے بھی شریعت نے بڑے آداب, شرائط, قاعدے اور ضابطے بنائے. اور صرف قرآن پاک کے الفاظ میں بھی اللہ نے اعجاز رکھا ہے. جو اس کا معنی نہیں سمجھتا ہے, مطلب نہیں سمجھتا, زبان نہیں جانتا, صرف الفاظ کی تلاوت ضابطے اور قاعدے سے کر دی جائے تو سننے والے پر اثر پڑتا ہے. دنیا میں کوئی کتاب ایسی نہیں ہے
کہ اس کتاب کو نہ سمجھنے والے، اس کتاب کی زبان نہ جاننے والوں کے سامنے بھی اس کتاب کو پڑھا جائے تو سننے والے کو مزہ آ جائے اور اس کا دل کھینچے اس کی طرف، ایسی کوئی کتاب نہیں ہے۔ یہ خصوصیت ہے قرآن مقدس کی۔ اللہ تبارک و تعالی نے چیلنج کیا ہے کہ اگر میری جانب سے ہونے میں کسی کو شبہ نظر آتا ہے تو ایسے ہی بنا کر لے آئے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایسے الفاظ جو وحی کے بھیجے اپنی طرف سے، اسے قرآن مقدس کہا جاتا ہے، وحی متلو کہا جاتا ہے۔ اس کا اللہ کی جانب سے ہونا بہت واضح اور کھلا ہوا ہے، اس لیے وحی جلی کہا جاتا ہے اسے۔ لیکن جس کے الفاظ اللہ کی طرف سے نہیں آئے، الفاظ نبی کے ہیں، بات اللہ تعالی نے دل میں ڈالی ہے، پیغمبر کے دل میں بات اللہ کی طرف سے آئی اور نبی نے اپنے الفاظ میں اس کو ادا کیا، تو ہے یہ بھی وحی۔ اس لیے کہ نبی اپنی طرف سے تو کوئی بات کرتا نہیں ہے، ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، میرا نبی اپنے طرف سے کوئی بات نہیں کرتا ہے، وہ جو بات بھی کرتا ہے وہ میری وحی ہے جو اس کے پاس بھیجی گئی ہے۔ تو جناب سروری کائنات آقا نامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ فرمایا ہے وہ بھی اللہ کی ہی طرف سے۔ مصطفیٰ ہرگز نہ گفتے تا نہ گفتش جبرائیل، جبرائیلش ہم نہ گفتے تا نہ گفتش کردگار۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی جب تک اللہ تبارک و تعالی نہ فرماتے، جبرائیل امین نہیں بتا سکتے تھے آپ کو۔ اللہ نے جبرائیل امین کو دیا اور جبرائیل امین نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچایا۔ وہی لے کر جب فرشتہ آتا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت بدل جاتی تھی۔ جب وحی کا نزول ہوتا تو عام حالات میں آپ جس طرح رہتے تھے وہ حالت اور کیفیت آپ کی نہیں رہتی تھی، کیفیت بدل جاتی تھی، چہرے کا رنگ بدل جاتا تھا، حالت بدل جاتی تھی۔ اور سخت سردی کے زمانے میں پیشانی سے ٹپ ٹپ پسینہ گرنے لگتا تھا، شرابور ہو جاتے تھے، کیونکہ وحی کا بوجھ پڑتا تھا آپ کو۔ اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، یہ میرا کلام ہے، وحی ہے، اگر اس کو ہم پہاڑ پر نازل کر دیتے تو تم دیکھتے کہ پہاڑ ہل جاتا اور اس کی چٹانیں چور ہو جاتی، ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا۔ جب پہاڑ اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا، ایک انسان پر یہ وحی آئے گی تو اس انسان پر کتنی دشواری، کتنی کلفت اور شدت طاری ہوگی۔ اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر سواری پر سوار رہتے تھے اور سواری کی حالت میں آپ پر وحی آنے لگتی تھی تو سواری کا جانور بوجھ سنبھال نہیں سکتا تھا، بیٹھ جاتا تھا، اب چلتا نہیں رہتا تھا۔
چنانچہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وزن بے حساب بڑھ جاتا تھا وحی کی آمد کے وقت. ایک صحابی فرماتے ہیں کہ ایک دن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری ران پر میرے زانو پر سر رکھ کر آرام فرما رہے تھے کہ اچانک آپ کے چہرے کا رنگ بدلا, کیفیت بدلی اور مجھے محسوس ہوا کہ آپ پر وحی نازل ہونے والی ہے. سر کا وزن اتنا بڑھ گیا کہ مجھے ایسا لگتا تھا کہ میں آپ کے سر سے اپنی ران اگر الگ نہیں کرتا ہوں تو ہڈی چکنا چور ہو جائے گی ران. اللہ تبارک و تعالی نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اسی لیے قرآن مقدس پورا پورا ایک بار نازل نہیں فرمایا, پہلی آسمانی کتابیں مکمل ایک بار آ گئی, لیکن قرآن مقدس پورا کا پورا ایک بار جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل نہیں کیا گیا. کیوں؟ اللہ تبارک پر تعالیٰ فرماتے ہیں لنثبت به فؤادک, آپ کے دل کو جمانے کے لیے عادی بنایا گیا, تھوڑا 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 بوجھ وزن تاکہ آپ سنبھال سکے, دل میں جما سکے. دفاتن پورا کا پورا آ جاتا اچانک تو آپ کے لیے سنبھالنا مشکل اور دشوار ہو جاتا. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ضرورت کے مطابق کبھی چند آیتیں آ گئیں, کبھی ایک سورت نازل ہو گئی, کبھی دو سورت نازل ہو گئی, کبھی تھوڑا سا ٹکڑا آ گیا, کبھی دو لفظ آ گئے, جیسی ضرورت ضرورت کے مطابق اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے وحی آتی رہی. یہ کلام حسی طور پر بھی بہت وزنی تھا اور مانوی طور پر بھی بہت وزنی. اللہ کا کلام ہے, اس کے اندر بہت باریکیاں ہیں, اسی لیے صحابہ بھی سمجھنے میں غلطی کر جاتے تھے, قرآن سمجھنے میں غلطی کر جاتے تھے. اللہ تبارک و تعالی نے روزہ جب فرض کیا تھا تو جس طرح ہم لوگ رمضان میں روزہ رکھتے ہیں اس طرح شروع میں فرض نہیں ہوا تھا. شروع میں روزے کی فرضیت اس طرح ہوئی کہ عشاء کی نماز پڑھ لیا, آپ نے کھانا کھا لیا, روزہ یہیں سے شروع ہو گیا. سحری سے نہیں شروع ہوتا تھا, عشاء کے بعد کھا کر آپ لیٹ گئے, سو گئے, روزہ شروع ہو گیا. اب رات میں کسی وقت جاگ کر آپ کھا نہیں سکتے. اللہ تبارک و تعالی نے پھر اس میں نرمی پیدا کی, نرمی پیدا کی, آپ عشاء کے بعد کھا کے سو جائیں, دو گھنٹے کے بعد آنکھ کھلے تو آپ ابھی روزے کی حالت میں نہیں, آپ پھر کھا سکتے. روزہ شروع کب ہوگا؟ صبح صادق سے ہوگا. پوری رات ہم لوگوں کو روزے کے خلاف کام کرنے کی اللہ نے چھوٹ دے دیا. اب روزہ کب سے شروع ہوتا ہے؟ صبح صادق سے ہوتا ہے اور غروب آفتاب تک چلتا ہے. صبح صادق کے بعد سے آفتاب غروب ہونے تک روزے کے خلاف کوئی کام کریں گے آپ تو روزہ برباد ہو جائے گا, روزہ صحیح نہیں ہوگا. لیکن شروع شروع میں ایسا نہیں تھا, بلکہ عشاء کے بعد ہی سے اور سونے کے بعد ہی سے روزہ شروع ہو جاتا تھا.
اللہ تعالیٰ نے نرمی پیدا کی اور آیت نازل ہو گئی کلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الاسود من الخیط الابیض من الفجر. تو اس آیت میں من الفجر کا لفظ نہیں آیا تھا, صرف وحی میں اتنا ہی آیا کلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود, کھاؤ پیو رات بھر چھوٹ ہے, اس وقت تک کھاؤ جب تک سیاہ دھاگا سفید دھاگے سے الگ نہ ہو جائے. تو ایک صحابی تھے غالباً ان کا نام حضرت عدی ابن حاتم تھا رضی اللہ تعالی. اس آیت کے نازل ہونے کے بعد چونکہ عربی جانتے تھے, ان کی زبان تھی, انہوں نے خیط کے معنی دھاگا, ابیض کے معنی سفید اور اسود کے معنی سیاہ, خیط الابیض من الخیط الاسود, سیاہ دھاگے سے سفید دھاگا الگ ہو جائے, صاف نظر آئے کہ یہ سیاہ ہے یہ سفید ہے, تو اب کھانے پینے کو چھوڑ دو, اب روزہ شروع ہو گیا. تو یہ آیت نازل ہوئی تو انہوں نے کیا کیا کہ ایک دھاگا سفید اور ایک دھاگا سیاہ. بعض روایت میں آتا ہے اپنے تکیے کے پاس رکھ لیا, تکیے کے نیچے ایک سیاہ ایک سفید. رمضان کا زمانہ, کمرہ بند کر کے سوئے کھا پی کر کے, اور اٹھ اٹھ کر بار بار دیکھتے تھے تکیے کے نیچے سفید والے کو سیاہ والے کو, جب تک سفید سفید نظر نہ آوے سیاہ سیاہ نظر نہ آوے جب تک کھانا پینا چالو. تو بھائی ایئر ٹائٹ کمرے میں لائٹ بتی کچھ نہ جلی ہو اور آپ سیاہ سفید دھاگا دیکھیں گے تو صبح صادق کا کبھی کبھی سورج نکلنے تک سیاہ سیاہ اور سفید سفید ڈھنگ سے نہیں دکھائی دے گا. وہ سمجھتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے اجازت دیا ہے کہ سیاہ دھاگا سفید دھاگے سے جب تک الگ نمودار و ممتاز نہ ہو جائے جب تک کھاؤ پیو. تو اسی طرح کرتے تھے. اللہ کی شان ایسی, کسی دن ان کے ہاں دوسرے صحابی مہمان ہو گئے. دوسرے صحابی مہمان ہوئے تو کھا پی کر کے دونوں جب سوئے تو وہ صحابی جو مہمان تھے وہ بار بار سوچ رہے ہیں کہ اللہ سحری کب کھائیں گے, سحری کا ٹائم بھی جا رہا ہے اور سحری یہ کھا ہی نہیں رہے ہیں, اٹھتے بھی ہیں تو تکیا ہٹا کر کے کیا دیکھتے ہیں پھر سو جاتے ہیں. جب زیادہ وقت ہو گیا تو ان سے نہیں رہا گیا, کہنے لگے تکیے کے نیچے کیا دیکھتے ہیں, کہتے ہیں ٹائم دیکھتے. کہ تکیے کے نیچے ٹائم ہوتا ہے کیا, کہنے لگے ہاں اللہ تعالی نے فرمایا ہے کلوا واشربوا کھانے پینے کی اجازت ہے, کھاؤ پیو رات بھر, یہ کام کب بند کرو, حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود, جب تک کہ واضح نہ ہو جائے سفید دھاگا سیاہ دھاگے سے. تو ہم دونوں دھاگا رکھے ہوئے ہم دیکھتے ہیں. انہوں نے کہا غریب بیوقوف, دھاگے سے یہ دھاگا سوئی میں والا چلنے والا تمہارے دنیا کا دھاگا زمین والا دھاگا تھوڑے مراد ہے. انہوں نے کہا تھا اور اس میں آسمان لکھا ہوا ہے کیا, اس میں تو لکھا ہی ہوا ہے سفید دھاگا سیاہ دھاگا. انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں یہ نہیں ہے مطلب, ان کا مطلب یہ نہیں تھا اور کیا مطلب ہے.
کہا کہ وہ آسمان والا نہ ہے. کہا دھاگا آسمان والا ہوتا تو اللہ میاں بتاتے نا کہ آسمان والے دھاگے کو دیکھا کرو, آسمان میں دھاگا سوئی دھاگا کرتا پاجامہ سینا ہے, وہاں دھاگا تو زمین میں ہوتا ہے سیاہ بھی اور سفید بھی. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے دونوں صحابی, کہا کہ یا رسول اللہ رات میں ان کے ہاں مہمان تھا, شہری میں بہت لیٹ کیا انہوں نے, یہ بار بار اٹھ کر کے تکیے میں دیکھتے تھے, اور ایک روایت میں آتا ہے کہ دونوں ٹانگوں میں الگ الگ دھاگا باندھ رکھا تھا, سفید ایک میں اور سیاہ ایک میں, ٹانگ اٹھا اٹھا کے دیکھتے تھے. تو وہ مہمان صحابی نے حضور کے پاس شکایت کی اور ان کو بھی لے گئے. تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انک العریض القفا, تمہارے دماغ کی گدی بڑی چوڑی ہے, بڑکا دماغ ہے تمہارا, سیاہ سفید دھاگا اپنے گدی کے نیچے رکھتے ہو, کتنا بڑا کھوپڑا ہے تمہارا. سفید دھاگا اور سیاہ دھاگے سے مراد یہ ہے کہ رات میں آسمان کے کنارے تاریک ہوتے ہیں, کالے ہوتے ہیں, اندھیرا چھایا رہتا ہے, جب صبح صادق ہوتی ہے تو مشرق کی جانب سے جدھر سے سورج نکلتا ہے سفید سفید روشنی دھاری دار نمودار ہوتی ہے, تو دو سفید دھاری کے بیچ میں جو سیاہی پڑتی ہے وہ کالے دھاگے کی طرح, وہ آسمان کے روشنی اور تاریکی کو جو افق پر نمودار ہوتی ہے اللہ نے اس کو بیان کیا ہے. تمہارا کھوپڑا بہت بڑا ہے کہ اس افق پر نمودار ہونے والی دھاری تمہارے سر کے نیچے آ جاتی ہے. پھر اللہ تبارک و تعالی نے ہماری آپ کی سہولت کے لیے یہ لفظ بھی وہاں پر وحی کے ذریعے نازل کر دیا من الفجر, تاکہ کسی کو اس دھاگے کے بارے میں سمجھ نہ آئے, پھر ٹھوکر نہ لگے. یہ سفید دھاگا سیاہ دھاگا کاہے کا ہے, روئی والا ہے, زمین والا. من الفجر صبح ہونے کے وقت جو نمودار ہوتا ہے وہ دھاگا مرا. تو یہ اللہ کا کلام ہے, جو زبانداں ہیں, جو اللہ کی وحی کو خود اللہ کے نبی سے حاصل کر رہے ہیں ان کو سمجھنے میں دھوکہ لگ گیا, اور آج اردو پڑھنے والا ڈھنگ سے اردو بھی نہیں سمجھ میں آئے وہ ماشاءاللہ مجتہد بن گیا ہے, ہوٹل میں بیٹھ کے حدیث قرآن سمجھاتا ہے, یہ دیکھو حدیث میں ہے, یہ دیکھو قرآن میں ہے. جیسے حدیث قرآن کیا ہے کہ کوئی پرچہ رسالہ ہے, کوئی اخبار ہے. میرے بھائیوں, قرآن مقدس اللہ کا انمول کلام ہے, بڑے بڑے اس کے غواص ہیں, بڑے بڑے ماہر فنکار گزرے ہیں, محدثین, مفسرین, ائمہ مجتہدین اور محققین کی جماعت ہے. ہما شما کو پلے نہیں پڑے گا, ایسے سمجھ میں نہیں آتا ہے. مثال سے سمجھو, سمندر کی دو سطح ہوتی ہے, ایک سطح سمندر کے اوپر ہے جس سے کشتی گزرتی ہے, تیرنے والا تیرتا ہے اس سطح سے, لیکن سمندر کی یہی یہ سطح نہیں ہے, ایک سطح نیچے کی بھی ہے, اندر گہرائی میں. تو ایک سطح اوپر کی ہے, ایک سطح نیچے کی ہے. نیچے کی سطح میں سیپ پیدا ہوتا ہے اور سیپ میں موتی پیدا ہوتا ہے. موتی کہاں پیدا ہوتا ہے؟ سیپ میں. سیپ کہاں پیدا ہوتا ہے؟ سمندر میں. لیکن سمندر کی نچلی سطح میں پیدا ہوتا ہے, اوپر کی سطح میں سیپ پیدا نہیں ہوتا ہے. اوپر کی سطح میں کیا ملے گا تم کو؟ کیکڑا, کچھوا
और बहुत हाथ पांव मारोगे कुछ मछली, और नहीं हाथ पांव मारोगे तो बुलबुला मिलेगा। दो आदमी समंदर में सफर करते हैं, समंदर में घुसते हैं, एक ऊपर की सतह से मुसाफिर चला इस पार से उस पार तक, वो उस पार उतरा, लोगों ने पूछा कि तुमने समंदर की सैर कर ली, कहा हा सारा समंदर देख लिया, तो कहा सारा समंदर अगर छान मारा है बताओ तुमको इसमें मोती मिला कि नहीं, तो ये कहता बड़ा उल्लू का पटका, समंदर में मोती होता है, खाली केकड़ा कछुआ तो है। तो भाई ऊपर की सतह से ये गुजरा है तो इसको तो केकड़े कछुआ मिलेगा ना, अंदर की सतह में गया होता तब न सीप पर हाथ पड़ता और तब न मोती लेकर आता। जैसे समंदर की दो सतह है वैसे ही अल्लाह के कलाम ये भी एक उलूम का समंदर है, इसकी भी दो सतह है, एक ऊपर की जाहिरी सतह है, एक अंदर की बातनी सतह है। सर्वरी कायनात अकायद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं लिकुल्ली आयतिन ज़हरुन व बतनुन, कुरान के हल कलमे का एक ऊपरी हिस्सा है और एक अंदरूनी हिस्सा है, एक ऊपर की सतह है एक नीचे की सतह है, नीचे की सतह में हीरे मोती जवाहरात जान पर खेलोगे जोखम में डालोगे, नीचे जाओगे तब ना मोती मिलेगा, तुम तो ऊपर ऊपर घूम के चले आए तुमको मोती कैसे मिलेगा, तुम्हारी किस्मत में केकड़ा कछुआ सांप बिच्छू यही सब है। हम मानते हैं कि तुम भी समंदर पार होकर आए हो, हम भी समंदर पार होकर आए हैं, हम अंदर से घूम कर आए हैं, तुम ऊपर ऊपर नाच के आए हो। मेरे भाइयों ये अइम्मे मुस्तहदीन फुकहाए मुहक्किकीन हदीस और कुरान की के समंदर के गवास है, वो उसकी आखिरी नीचे की सतहों तक पहुंचते हैं तो हीरे मोती लेकर आते हैं। और ये जो बुखारी शरीफ जिनको रोज बुखार आता उतरता रहता है बेचारे ऊपरे ऊपर रहते हैं। इसी कुरान पाक को हम पढ़ते हैं और ये हमारा सबसे नंबर एक दस्तूर हयात है। एक मुसलमान को दीन समझने की जब जरूरत पेश आती है, दीन का मसला मालूम करने की जरूरत पाती है पेश, तो सबसे पहले किधर देखता है, किधर रुजू करता है, कुरान पाक। सर्वरी कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमन भेजा हजरत माज़ इब्ने जबल को हुजूर मदीने के पार तक, हजरत माज़ इब्ने जबल को रुख्सत करने आए, फरमाया माज़ देखो तुमको मुअल्लिम काजी और वहां का हाकिम बनाकर भेज रहा हूं, वहां के लोग ईमान लाएंगे तो उनके मामला तुम्हारे पास आएंगे, मसाइल दरियाफ्त करने के लिए वो तुम्हारे पास आएंगे, मैं तुम्हें भेज रहा हूं, बताओ कैफा तक़्ज़ी, कैसे फैसला करोगे, कैसे मसला बताओगे। उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह सबसे पहले किताबुल्लाह की तरफ रुजू करूंगा, अल्लाह की किताब से मसाइल का जवाब दूंगा, फैसले करूंगा, हल निकालूंगा। हुजूर ने फरमाया वइन लम तजिद, अगर अल्लाह की किताब में तुमको जवाब नहीं मिलेगा, मसले का हल नहीं मिलेगा, फिर क्या करोगे। तो उन्होंने कहा कि या नबी अल्लाह अब सुन्नति का, आपकी सुन्नत को देखें। अल्लाह की किताब के बाद दूसरे नंबर पर क्या बताया, सुन्नत। ये नहीं कहा कि हदीस, हजरत माद ने यह नहीं कहा कि अगर कुरान में मसला नहीं मिलेगा तो हदीस में देखूंगा, उन्होंने कहा कि सुन्नत रसूल में देखूंगा। इसलिए अइम्मे मुस्तहदीन
کتنا دماغ رکھتے تھے. انہوں نے دلائل شریعہ کا جب شمار کرایا اور بتایا کہ ادلہ شرع چار ہے تو اس میں بتایا کتاب اللہ و سنت رسول اللہ, حدیث رسول اللہ نہیں بتایا. تم کسی امام کی اصول فقہ اٹھا کر دیکھو, وہ کہتے ہیں دوسرے نمبر پر دلیل کیا ہے, سنت رسول اللہ, حدیث رسول اللہ نہیں. حدیث تو گڑبڑ کر دیتی ہے امام, سنت گڑبڑ نہیں کرتی. کیسے گڑبڑ کرتی ہے, حدیث صحیح بھی ہے حدیث ضعیف بھی ہے, سنت بھی کوئی ضعیف ہے؟ سنت کوئی ضعیف نہیں, حدیث بہت سی ضعیف, تو گڑبڑ ہوگا نا اس میں. اس لیے شروع ہی سے کاٹ دیا, حدیث حجت شرعی ہی نہیں ہے جب تک سنت کی موافقت نہ کرے. حدیث تو نقل کا نام ہے. ایک بار بھی کسی طرح کا کوئی حادثہ ہوا اور اس کو راوی نے نقل کر دیا, وہ حدیث بن گئی, لیکن وہ سنت نہیں بنے گی. اتفاقی طور پر کوئی بات ہو جائے, اس کو نقل کر دے راوی, حدیث تو بن جائے گی لیکن وہ نبی کی سنت نہیں بنے گی. سنت کسے کہتے ہیں؟ الطریقۃ المسلوکۃ, چالو راستہ, اس پر بار بار عمل ہوتا رہا, وہ اتفاقی حادثہ نہیں. ایک دن سروری کائنات آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرما کر اپنے حجرہ مبارکہ سے, اپنی بیوی کے کمرے سے مسجد تشریف لا رہے, جماعت کا وقت ہو گیا ہے, وضو کیا اور تیزی سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حجرے سے دروازے کی طرف بڑھے اور مسجد جانے کا ارادہ فرمایا. جیسے ہی کمرے کے دروازے کی طرف باہر نکلنے کے لیے بڑھے تو بیوی رستے میں مل گئی. میاں بیوی کا تعلق بڑا نازک ہوتا ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا نہیں کون سی ادا ان کی پسند آئی, جی میں آیا, حضور نے بوسا لے لیا, بوسا لے کر چلے گئے نماز پڑھانے. وضو پہلے کیا تھا, بوسا لیا پھر نماز پڑھانے گئے. یہ حدیث ہے, محدث نے اس کو نقل کیا, محدثین نے نقل کیا. تو یہ حدیث تو ہے لیکن سنت تو نہیں ہے. ہر امام کو ضروری ہے کہ وضو کر کے بیوی کا بوسا لے تب آ کر نماز پڑھائے؟ حدیث میں اور سنت میں آسمان و زمین کا فرق ہے. سنت ساری متواتر ہے, حدیث ساری متواتر نہیں ہے. سنت پر کسی زمانے میں مسلمانوں کے دو چار افراد نے عمل نہیں کیا ہے, ہمیشہ اتنی بڑی جماعت عمل کرتی رہی ہے کہ جس کا اتفاق علل قسم محال ہے. تو سنت سب عملاً متواتر ہے اور حدیث سب متواتر, سنت مضبوط ہے. اس لیے سنت اگر حدیث سے ٹکرائے گی تو حدیث کو نہیں دیا جائے گا, کس کو لیا جائے گا؟ یہ حضور کی عادت مبارکہ نہیں تھی, روز ایسا نہیں کرتے تھے کہ وضو کر کے نماز پڑھانے سے پہلے بیوی کا بوسا لے لے. یہ سنت نہیں تھی آپ کا, طریقہ مسلوکہ مسلوکہ نہیں تھا, معمول نہیں تھا, عادت نہیں تھی, یہ اتفاقی حادثہ تھا. راوی نے اس کو نقل کر دیا, حدیث تو بن گئی لیکن وہ سنت. دیکھو ائمہ مجتہدین کا دماغ کتنی باریکی سے انہوں نے پہلے ہی کاٹا کہ کتاب اللہ کے بعد نمبر سنت رسول اللہ کا ہے, حدیث رسول اللہ کا. اور اسی لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت کو پکڑنے کی تاکید فرمائی, علیکم بسنتی, یہ نہیں فرمایا علیکم بحدیثی. اور اسی لیے دونوں جماعت الگ ہے, اہل حدیث الگ اور اہل سنت. اب تمہارا فیصلہ جو ہو جائے, تم اہل حدیث بننا پسند کرتے ہو کہ اہل سنت؟
اہل حدیث مانو گے تو اس میں موضوع بھی ہے، منقطع بھی ہے، موزل بھی ہے، ضعیف بھی ہے. اہل سنت مانو گے نہ کوئی موزل، نہ کوئی منقطع، نہ کوئی موضوع. سنت کوئی موضوع ہوتی ہے؟ سنت کوئی مرسل منقطع ہوتی ہے؟ یہ مضبوط اب پوکس راستہ ہے. سمجھ میں آتا نہیں آتا؟ ماشاءاللہ اب تو 3 دن ہو گئے آپ کو، تو اب بہت سمجھ میں آنے لگا. اہل سنت اور ہے اور اہل حدیث اور ہے. اہل سنت نام دیا ہوا یہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ نام ہم نے گورنمنٹ سے نہیں لیا ہے، ہم نے یہ نام خود سے نہیں رکھا ہے. جس نبی نے ہمیں دین لا کر دیا ہے اسی نبی نے ہمارا نام بھی رکھا ہے. سروری کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، بنی اسرائیل 72 فرقے میں بٹ گئے تھے، میری امت 73 فرقے میں بٹے گی. کلہم فی النار الا واحدہ، 73 میں ایک ہی جہنمی نہیں ہوگا، اب باقی سب 72 جہنمی ہوں گے. صحابہ نے بھی اب پوچھا کہ یا رسول اللہ جو جہنمی ہوگا وہ کہے گا کہ ہم جہنمی ہیں؟ سب تو کہیں گے ہم ہی جنتی ہیں، تو ہم کو کیسے پتا لگا، کیسے پہچانیں گے؟ تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک جو جنتی ہوگا وہ کون ہوگا، ہم پہچان بتا دیتے ہیں. ما انا علی و اصحابی، یہ اس راستے پر چلے گا جو میرا راستہ ہے. حضور کے راستے کو کیا بولتے ہیں؟ سنت. صحابہ ایک ہیں کہ انیک ہیں؟ جو میرے راستے پر چلے گا اور میرے اصحاب کے راستے پر چلے گا صحابہ، تو صحابہ کی ایک جماعت ہے نا، تو ہم سنت کو بھی مانتے ہیں، جماعت کو بھی مانتے ہیں. اس لیے ہمارا نام کیا بنا؟ ہمارا نام اہل سنت والجماعت، یہ نبی کا رکھا ہوا نام ہے. دوسری روایت میں، ابو داؤد ابن ماجہ کی روایت میں آتا ہے، الا واحدہ کے بعد اللہ کے نبی نے فرمایا ہی الجماعہ، وہ ایک فرقہ جو جنتی ہوگا اور جس کو پہچاننا تم چاہتے ہو، یاد رکھو وہ جماعت والا ہوگا. اور حافظ ابن حضر اتفاق سے جو بڑھ کے غیر مقلد ہیں، وہ کہتے ہیں ایک روایت میں یہ بھی آیا ہے ہی اہل سنت والجماعت، یہ اہل سنت والجماعت والا فرقہ ہوگا جو جنتی ہوگا. دیکھ لو حافظ ابن حجر، حافظ ابن حزم کی کتاب الفصل فی الملل والنحل، وہ کہتے ہیں وفی روایت اہل السنت والجماع، ایک روایت میں یہ لفظ آیا ہے کہ جس ایک کو اللہ کے نبی نے جنتی قرار دیا ہے اور 72-73 سے الگ کیا ہے، وہ کون ہے؟ اہل السنت والجماع. یہ اہل حدیث کہاں سے نکلا؟ ان کو بھی دیکھ لو، بیچارے کہاں سے نکلے. روز نام بھی بدلتے رہتے ہیں، جیسے روز ان کا مسئلہ بدلتا ہے ویسے ہی نام بھی چینج ہوتا ہے. پہلے پہلے اپنے کو کہتے تھے ہم محمدی ہیں، ہم احمدی ہیں، نہ ہم حنفی ہیں، نہ شافعی ہیں، نہ مالکی ہیں، سارے اماموں کے امام محمد وہ ہمارے امام ہیں، لہذا ہم محمدی ہیں. واہ بیٹا، بڑا اچھا نام رکھا. اللہ کی شان کی ہی غیر مقلد میں سے احمدی ایک الگ فرقہ ہو گیا، جو قادیانی ہے. قادیانی مرزا غلام محمد قادیانی حنفی تھوڑا ہی تھا، غیر مقلد تھا. شادی بھی غیر مقلد کے یہاں کیا، نکاح بھی غیر مقلد مولوی سے پڑھایا، رفع یدین بھی کرتا تھا، تراوی 8 رکعت پڑھتا تھا. جتنے گمراہ گزرے ہیں وہ سب اسی دہلیز سے پار ہوئے ہیں. پہلا اسٹیج گمراہی کا غیر مقلدیت، امام کو کچھ نہیں سمجھتے، صحابی کو کچھ نہیں سمجھتے. تو نبی ہی ایک بچے ہوئے تھے، اس نے کہا کہ ہم بھی نبی تم بھی نبی.
مرزا غلام احمد قادیانی، اس کا خلیفہ اول نور الدین حکیم نور الدین قادیانی، وہ بھی غیر مقلد، اس کا سسر فضل حسین وہ بھی غیر مقلد، نکاح پڑھایا اس کا سید نزی نذیر حسین دہلوی نے وہ بھی غیر مقلد، اور اس کی جماعت میں بڑی تعداد غیر مقلدین ہی کی تھی، اور اتنا محبوب تھا غیر مقلدین کو کہ غیر مقلدین کے بڑے عالم مولانا محمد حسین بٹالوی اس کو بزرگ سمجھ کے اپنے ہاں بلا کے دعوت کھلاتے تھے اور اپنے سے اس کا ہاتھ دھلاتے تھے، اور مولانا ثناء اللہ امرتسری شیخ الاسلام غیر مقلدین کے وہ کہتے ہیں قادیانی کے پیچھے نماز بھی جائز ہے۔ سمجھ میں آتا ہے نہیں آتا ہے؟ آپ بھی آٹھری کا تھوڑا کرو، جتنی گمراہیاں ہیں چن چن کر کے انہوں نے جمع کر لیا ہے اور اسی کا نام رکھا ہے اہل حدیث۔ ان میں کوئی اللہ والا نہیں ہوتا، جتنے اولیاء بزرگان دین گزرے ہیں اس میں ایک بھی کوئی غیر مقلد نہیں ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی غیر مقلد نہیں تھے، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری غیر مقلد نہیں تھے، مجدد الفسانی غیر مقلد نہیں تھے۔ غیر مقلد ولی ہوگا کیسے؟ ولی بننے کے لیے عبادت مجاہدہ زیادہ کرنا پڑے گا، راتوں بھر نفل پڑھنا پڑے گا، روزہ کثرت سے رکھنا پڑے گا۔ یہ کہتے ہیں سب بدعت ہے، یاد رکھو سنت عمل سے جوڑتی ہے، احادیث بکواس سے جوڑتی ہے۔ حدیث کا اصل لغت میں مانا ہے بات کے، تو حدیث کا تعلق زبان سے ہے اور سنت عمل سے توڑتی ہے، اس لیے اہل سنت عمل والے ہوتے ہیں اور اہل حدیث دیکھ لو، اہل سنت میں ایسے ویسے اللہ والے ملیں گے، تلاوت کثرت سے کریں گے، اوابین بھی نہیں چھوٹے گی ان کی، چاشت تو اشراق بھی نہیں چھوٹے گی، تہجد بھی پڑھیں گے، اور یہ تو کاٹنا چاہتے ہیں، کم کرو عبادت، کم کرو عبادت میں، جتنا کٹوتی ہو اتنا کاٹو، کیوں؟ بکواس خالی کرو، عمل میں بکواس میں، عمل میں پیچھے بکواس میں آگے، بکراتی زبان سے بہت کریں گے۔ حدیث والے ہیں نا، تو حدیث کا تعلق تو زمانے سے ہے، اور ہم سنت والے ہیں، سنت کا تعلق عمل سے ہے، جی چاہے دیکھ لو۔ پوری دنیا میں دو طرح کے مسلمان تھے، ایک تو شیعہ کہلاتے ہیں اور دوسرے اہل سنت کہلاتے ہیں۔ تو شیعوں کے ہاں تراویح کی نماز ہے، پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی شیعہ ہیں کہیں تراویح کی نماز پڑھتے ہیں، شیعوں کے ہاں تراویح نہیں ہے، اہل سنت والجماعت کے نزدیک تراویح ہے۔ تو شیعوں نے تراویح صاف کر دیا، وہ لے کہنے لگے کہ نبی نے پورے رمضان کبھی تراویح نہیں پڑھی ہے، یہ پورے رمضان تراویح کی بدعت تو عمر نے نکالی ہے، اور عمر سے شیعوں کو اللہ واسطے کا بیر ہے۔ یہ بیچارے اہل سنت کی طرف تو آ نہیں سکتے، ان کو کون گھاس ڈالے گا، سٹاوے گا اپنے میں، مارا اللہ پھینک دیا ان میں، تو ادھر گیا، تو اب سوچ رہا ہے کہ ادھر سٹیں گے تو ایک دم چیلیئر ہم ہو جائیں گے کہ اس پارٹی میں، تو ایسا کرو چیلیئر مت ہو، تھوڑا تھوڑا دونوں طرف رہو۔ تو انہوں نے تراویح کیا صاف، انہوں نے کیا ہاف، شیعوں کے چھوٹے بھائی نے ہاف کیا، اور جیسے عمر کو وہ برا کہتے ہیں ویسے ہی عمر کو یہ برا کہتے ہیں، چھوٹے بھائی ہیں، تم ہم میں سے نہیں ہو، تم الگ ہو، ہم اہل سنت ہیں، تم کیا ہو، تم سمجھو مذکر ہو کہ مؤنث ہو، آتا ہے سمجھ میں؟ ماشاءاللہ آپ تو سمجھنے لگے ہو آپ، اور وہ دن دور نہیں ہے کہ ہم سے زیادہ سمجھنے لگو۔ تو عرض یہ کر رہا تھا
کہ اللہ کے پاک نبی کا کلام اس کو سمجھنا بھی کھلواڑ آسان نہیں ہے. قرآن کے سمجھنے میں صحابہ سے غلطی ہو گئی, حدیث کے سمجھنے میں صحابہ سے غلطی ہو گئی, تو ہما شما کیا ہے, کس کھیت کی مولی ہے. اس لیے ہم کو ضرورت ہے کہ مانیتا پراپت لوگوں پر اعتماد کریں, امت کے اہل علم نے جن کے فہم پر بھروسہ کیا ہے, جن کے اوپر اعتماد کیا ہے, وہ سند یافتہ لوگ ہیں, امت کی طرف سے مانیتا پراپت ہیں. ایسے چار امام وہ قرآن و حدیث کے غواص ہیں, ماہر فنکار ہیں, جو تشریح انہوں نے کی ہے ہمارا اعتماد ہے وہ صحیح ہے, اور جو اس کے خلاف جا رہا ہے وہ صحیح نہیں ہے, غلط ہے. یہ کہتے ہیں کہ صاحب حضور کا کہ گئے تھے کہ امام ابو حنیفہ کی ماننا, نہ کہا کہ تو نہیں گئے تھے, مگر یہ بھی نہیں کہا تھا حضور نے کہ حدیث دیکھنا تو بخاری شریف کھولنا. یہ کہتے ہیں صحابی حنفی تھے, ہم کہتے ہیں ہاں صحابی کوئی بخاری نہیں دیکھتا تھا, کوئی مسلم شریف نہیں کھوجتا تھا, حضرت ابوبکر نے بخاری نہیں دیکھا, مسلم نہیں دیکھا, تو بے بخاری بے مسلم والے تھے تو حنفی شافعی نہ ہوں گے. یہ کہتے ہیں ابو حنیفہ کہاں سے لائے, نبی سے لائے, صحابہ سے لائے, تو صحابیے کے پیچھے کیوں نہیں چلتے ہو. ہم بھی کہتے ہیں کہ بخاری کہاں سے لایا, بخاری نہیں تھا تو حدیث نہیں تھی نبی کی, بخاری پیدا نہیں ہوا تھا تو مسلمان رامائن گیتا پر چلتے تھے کہ حدیث ہی پر چلتے تھے, تو حدیث اوپر کا ہے نہیں دیکھتے ہو کہ کتاب کھول کے یہاں دیکھتے ہو, جہاں سے بخاری لایا ہے اس کو دیکھو, بخاری کو کیوں دیکھ رہے ہو. تم بخاری کے پیچھے چل رہے ہو تو مشرک نہیں ہو رہے ہو, اور ہم شافعی کے پیچھے چلے, مالک کے پیچھے چلے, ابو حنیفہ کے پیچھے چلے, ہم مشرک ہو گئے. ہوش میں رہو, پوش مت بنو, سمجھتے نہیں سمجھتے. میرے بھائیوں, حدیث سمجھنے کے لیے دماغ ہونا چاہیے, علم ہونا چاہیے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث جو بخاری میں ہے وہ حضرت عمر کے زمانے میں بھی تھی, حضرت عائشہ کے زمانے میں بھی تھی, صحابہ کے زمانے میں بھی تھی, اور وہی جانتے تھے پہلے, ہم کو تو بعد میں ملی. تم کہتے ہو بخاری میں حدیث ہے, سیدہ عائشہ فرماتی ہے ما کان یزید فی رمضان ولا فی غیرہ الا احدا عشر رکعتا, اللہ کے نبی رمضان یا غیر رمضان میں 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھتے تھے, 11 میں 3 بیتر نکال لو باقی بچی کتنا. تو بخاری نہیں تھی تو یہ حدیث نہیں تھی. حدیث کی راوی عائشہ ہے, وہ جانتی تھی نا کہ نہیں جانتی تھی. حضرت عائشہ اجرے میں ہے, فاروق اعظم کی خلافت کے زمانے میں سیدہ عائشہ زندہ ہے, فاروق اعظم 20 رکعت اسی مسجد نبی میں نماز کھڑی ہے پڑھا رہے ہیں. حضرت عائشہ حدیث جاننے والی تھی, وہ کبھی آہستہ سے ٹوک تو دیتی کہ عمر یہ کیا قسم کھا رہے ہو, میں جانتی ہوں اللہ کے نبی 8 پڑھتے تھے, سیدہ عائشہ بھی 20 پڑھ رہی ہے, حضرت عمر بھی 20 پڑھ رہے ہیں, سارے صحابہ 20 پڑھ رہے ہیں. معلوم ہوا کہ اس حدیث کا مطلب تم جو سمجھے وہ غلط ہے, وہ عائشہ کا سمجھا ہوا مطلب نہیں ہے, وہ فاروق اعظم کا سمجھا ہوا مطلب نہیں ہے, اس کے معنی کچھ اور ہے. یہ کہتے ہیں دیکھیے بخاری کی حدیث پر عمل نہیں کیا. جب حضرت عائشہ ہی نے عمل نہیں کیا, حضرت عائشہ تمہارے یہاں تو عورتیں مسجد میں نماز پڑھتی ہیں نا, تو حضرت عائشہ تمہارے مسلک کے مطابق تو 20 رکعت تراویح مسجد نبی میں فاروق اعظم قائم کر رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں, تو جماعت میں ہوں گی نا وہاں, تو وہ بھی تو 20 ہی پڑھتی تھی, اور نہیں تو اعتراض تو کرتی. دکھاؤ نا کہ فاروق اعظم پر حضرت عائشہ نے اعتراض کیا,
قیامت کی صبح تک نہیں دکھا سکتے. پتا چلا کہ یہ حدیث جس کے علم میں تھی وہ بھی جانتی تھی کہ اس کا تعلق تراویح کی نماز سے نہیں ہے, یہ 20 رکعت تراویح ہو رہی ہے. اور عقل کے اندھے ہو تم, تم کو حدیث سمجھنے کا لور کھنگ ہے. وہ تو بتا رہے ہیں کہ رمضان اور غیر رمضان تراویح سے کیسے جوڑ دیا اس کو, غیر رمضان میں بھی تراویح پڑھی جاتی ہے کیا؟ غیر مقلد لوگ آج کل اپنی مسجدوں میں تراویح کی نماز پڑھ رہے ہیں, یہ تو رمضان نہیں ہے. پتہ یہ چلا کہ عائشہ جس نماز کو بتا رہی ہے وہ پورے سال پڑھی جانے والی نماز ہے, خاص رمضان کی نماز نہیں ہے. وہ تو خود بتا رہی ہے کہ اللہ کے نبی جو 8 رکعت پڑھتے تھے وہ رمضان میں بھی اور غیرے. تو یہ معلوم ہوا کہ یہ تہجد کی نماز ہے, وہ رمضان میں بھی پڑھی جاتی ہے, غیر رمضان میں پڑھی جاتی ہے, اس کا تعلق ہی نہیں تراویح سے ہے. تم اس کو جوڑ رہے ہو, زبردستی پجامے کو کرتے کی جگہ استعمال کر رہے ہو. کہتے ہیں صاحب اس میں بھی تو ہاتھ ڈھک گیا. ارے ڈھک گیا کمبختی کے مارے تو اوپر تھوڑے پہنا جائے گا, یہ نیچے پہننے کی چیز ہے. معلوم ہوا کہ ٹھوکر یہاں لگی ہے, غلطی سمجھنے میں ہوئی ہے, حدیث غلط نہیں ہے. اور ہم سے کہتے ہیں یہ کہ بخاری کی حدیث پر نہیں عمل کرتے. ہم تو عمل کر رہے ہیں, ہم تو لے رہے ہیں اس حدیث پر بھی عمل کرتے ہیں. تہجد 8 رکعت پڑھتے ہیں, رمضان میں بھی پڑھنا ہوتا ہے 8 پڑھ لیتے ہیں, غیر رمضان میں بھی 8 پڑھ لیتے ہیں. تو ہم تو اس حدیث پر عمل کر لیا. اور تم نے تراویح والی حدیث پر 20 رکعت والی پر عمل نہیں کیا. ہم نے دونوں حدیث پر عمل کیا, تم نے ایک حدیث پر عمل کیا. ہم دو والے ہو کر بے حدیث ہو گئے اور تم ہاف ہو کر 16 آنا. اور حدیث کا سمجھو گے تم کو تو عقل بھی نہیں ہے. ہم تو ایک نوٹ بات بتاتے ہیں تم کو, قیامت کے روز یا تو میرا سمجھا ہوا صحیح ہوگا یا تیرا سمجھا ہوا صحیح ہوگا. سب سے پہلے قیامت میں نماز کا حساب لیا جائے گا. اول ما یحاسب به العبد یوم القیامۃ الصلاۃ, سب سے پہلے بندے کا حساب کتاب قیامت میں لیا جائے گا. تو نماز سے شروعات ہوگا, نماز کا نہیں حساب ہوگا سب سے پہلے. اللہ تعالیٰ پوچھیں گے رمضان میں تراویح پڑھتا تھا؟ ہم بھی کہیں گے کہ ہاں اللہ پڑھتے تھے, تم بھی کہو گے کہ ہاں پڑھتے تھے. اللہ تعالیٰ کہیں گے لاؤ لاؤ دیکھیں کئے رکعت ہے, ہم 20 رکعت پیش کریں. تمہاری بات اگر صحیح نکل گئی, اللہ تعالیٰ کہیں گے میرے نبی نے تو 8 پڑھی تھی, تو نے 20 کیوں پڑھا؟ ہم کہیں گے اللہ 20 بغیر 8 کے نہیں ہوتا ہے, اس میں 8 ہے, 8 لے لیجئے 12 پھینک دیجئے. تمہاری بات بھی صحیح نکل جائے گی تب بھی میرا بیڑا پار ہو جائے گا, لیکن اگر قیامت میں میری صحیح نکل گئی, اللہ کہے گا لایا ہے ترابی کی نماز, تم کہو گے اللہ لایا ہے, اللہ کہے گا لاؤ 12 رکعت, ارے 20 رکعت لاؤ میرے نبی کی سنت, میرے صحابہ کی, نبی کے صحابہ کی سنت 20 لاؤ. تو تم کہو گے اللہ میں 8 لائے ہیں, تو چندہ بھی کرو گے تو ملے گا چندہ؟ وہاں وہاں تو چندہ بھی نہیں ملے گا, تمہاری گاڑی تو یقیناً پھنسے گی. پھنسے گی کہ نہیں پھنسے گی؟ ہر 20 میں 8 موجود ہے. 20 پڑھنے والا 8 کی روایت پر بھی عمل کر رہا ہے, بغیر 8 کے 20 تک پہنچا کیسے؟ اور 8 پڑھنے والا 20 پر, اگر تم کو معلوم ہو بازار میں بڑا قیمتی سامان مل رہا ہے, ہم کو اس کی ضرورت ہے, یہ پتہ نہ ہو کہ 20 میں ملے گا کہ 8 میں ملے گا, تو 20 روپے لے کر جانے میں بھلائی ہے کہ 8 لے کے جانے میں؟ اگر 8 لے کر جاؤ گے اور 20 میں ملے گا تو خالی ہاتھ آنا پڑے گا, اور 20 لے کر جاؤ گے 8 میں ملے گا تب بھی خالی ہاتھ, تو تم قیامت میں بھی خالی ہاتھ اور اس دنیا میں بھی خالی ہاتھ. تمہاری قسمت میں عمل نہیں ہے, اللہ نے تم کو عمل سے محروم مادرزاد بنایا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے اوپر لعنت ہے, نحوست ہے, غضب ہے خدا کا. جو اسلاف کے ساتھ گستاخی کرتا ہے, جو صحابہ کے ساتھ بدتمیزی کرتا ہے, اس پر اللہ کا غضب نازل ہو کر رہتا ہے. یاد رکھو تمہارا راستہ مغضوب علیہم کا راستہ ہے, اب مغضوب علیہم صراط مستقیم سے
ہٹے ہوئے. تم تو بڑی سورہ فاتحہ پڑھتے ہو روز, امام کے پیچھے بھی نہیں چوٹتے ہو, اللہ سے مانگتے ہو نہیں دن الصراط المستقیم, اللہ سیدھا راستہ دکھائیے, تو کبھی سوچا بھی کہ یہ سیدھا راستہ کون ہے؟ اللہ کہتے غیر المغضوب علیہم, جن پر میرا غضب نازل ہوا ہے وہ راستہ سیدھا. یہ غضب کس پر نازل ہوا ہے؟ گستاخوں پر, نبیوں کے ساتھ گستاخی کرنے والے یہود. گستاخوں کا راستہ مغضوب علیہم کا راستہ ہے. تم انبیاء کے گستاخ, صحابہ کے گستاخ, اللہ کے نبی کے صحابہ کو تم بدعتی کہتے ہو, کہتے ہو یہ بدعت عمری ہے, یہ بدعت عثمانی ہے. تو تم پر غضب نازل نہیں ہوگا تو کس پر غضب نازل ہوگا؟ یاد رکھو, بدتمیزی غصہ دلاتی ہے. تم کو یقین نہ آئے تم کسی اپنے بڑے کے ساتھ بدتمیزی کر دو, وہ غصے میں آ جائے گا. اور زیادہ تعریف کر دو, زیادہ محبت عقیدت کا اظہار کر دو تو غصے میں نہیں آئے گا, تم کو سمجھائے گا کہ بیٹا ایسی بات میرے بارے میں کیوں کہی, یہ تو میرے اندر نہیں ہے, اتنا کیوں بڑھا دیا. ظالین, مبالغہ, قلو, عقیدت محبت میں حد سے آگے بڑھنے والے ظالین ہیں, ان پر قہر نازل نہیں ہوتا ہے اللہ کا. یہ توہین کا راستہ مغضوب علیہم کا راستہ ہے. عقیدت اور محبت میں قلو ہوتا ہے تو غضب اور غصہ نہیں بھڑکتا ہے, اس کو پیار سے محبت سے سمجھاتا ہے, اعتدال پر آتا ہے. پتہ یہ چلا کہ جو لوگ قلو میں محبت میں گمراہ ہوئے ہیں ان سے یہ بدتر گمراہ ہے, اسی لیے مغضوب علیہم کو مقدم کیا گیا ہے ظالین پر. یہ مغضوب علیہم ہے. اب دوسری طرف کبھی سلام پھیریں گے ظالین کی طرف, ابھی تو مغضوب علیہم صاحب. تو آپ کے سمجھ میں بھی آ رہا ہوگا ماشاءاللہ, سمجھ رہے ہو نہیں سمجھ رہے ہو؟ اب دیکھو قرآن سمجھنے میں ان کو کیسے کیسے دھوکھا لگا, گڑبڑ لگا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں حافظوا علی الصلوات, نمازوں کی حفاظت کرو, پابندی کرو. الصلاۃ الوسطی, خاص کر عصر کی نماز, صلاۃ وسطی, کیونکہ یہ وقت بھیڑ بھڑکے کا, کام دھام کا, ہجوم کا, غفلت کا, دنیا داری کا وقت ہوتا ہے, اس میں نماز سے غفلت ہو سکتی ہے, اس کی خصوصی رعایت اور خصوصی توجہ کرنی ہے. اے اللہ نماز پڑھیں گے تو اس میں سورہ فاتحہ پڑھیں گے کہ نہیں؟ امام کے پیچھے ہیں, جماعت کی نماز پڑھ رہے ہیں تو سورہ فاتحہ پڑھیں گے کہ نہیں؟ سورہ فاتحہ بیٹھ کے پڑھی جاتی ہے نا. ارے ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے, اس نے کھڑے کھڑے بھول سے غلطی ہو گئی, اس سے درود پڑھ دیا, یا اس کو بہت عشق محبت کا حیضہ تھا, اس نے سوچا کہ ابھی تو کھڑے ہیں تو قیام میں نا درود پڑھنا چاہیے, بس درود پڑھ دیا کھڑے ہو کر کے, الحمد پڑھ دیا بیٹھ کر کے. اب ان غیر مقلدوں سے پوچھو کہ اس کی نماز کا کیا ہوگا, حدیث میں سے جواب نکال کے دکھاؤ. جس آدمی نے کھڑے کھڑے تحیات پڑھ دی, درود پڑھ دیا, بیٹھ کر الحمد شریف پڑھا, قرآن کی سورت پڑھی, اس کی نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی, ابو حنیفہ سے مت پوچھنا, شافعی سے مت پوچھنا, مالک سے مت پوچھنا, احمد ابن حنبل سے مت پوچھنا, بخاری کھول کے دکھا دے کہ کیا ہوگا اس کا حال. تو ہم جانے کہ تم حدیث والے ہو, تم نے حدث کا نام حدیث رکھا ہے. شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی ایک کتاب ہے غنیت الطالبین. شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اپنی غنیت الطالبین کتاب میں ایک حدیث نقل کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ جناب سروری کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان کو جانتے ہو اولاد کیسے ہوتی ہے؟ میاں بیوی کی
کی طرح ہم بستری نہیں کرتا ہے شیطان، اس کے ایک ران میں عورت کا عضو ہوتا ہے اور دوسرے ران میں مرد کا عضو ہوتا ہے۔ ایک بار جب ہم بستری کرتا ہے 7 لڑکے پیدا ہوتے ہیں، اس میں سے 7 کا نام یہ ہے، ایک لڑکا ہے اس کا نام حدیث ہے، اسی کی اولاد یہ اہل۔ میں نہیں بول رہا ہوں، کتاب دیکھ دیکھ لو کھول کر کے، وہ نیت الطالبین بھی وہی اہل حدیث ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس کا حل نکال دیا ہے۔ سب سے پہلے کتاب اللہ کو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کی کتاب ہمیں بتا دے کہ ہم جماعت سے نماز پڑھ رہے ہیں، امام کے پیچھے ہیں، تو ہم سورہ فاتحہ پڑھیں کی نہ پڑھیں؟ اللہ تعالیٰ نے کلیئر کر دیا ہے، قومو قومو۔ ایک آدمی کو کہہ رہے ہیں کہ سب کو قومو، مقتدی پر صادق آئے گا، جماعت پر صادق آئے گا، جمع کا صیغہ ہے نا، قیام کی حالت ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قومو للہ، اللہ کے لیے نماز میں کھڑے رہو، قیام فرض ہے نا، قیام کی حالت میں تم کو کرنا کیا ہے؟ قانتینا، ایسا کہ تینا چپ کھڑے رہو، خبردار نہ بولو نہ پڑھو۔ اب یہ جو پیچھے بدر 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 کر رہا ہے، قانتین ہے۔ اب کہو گے صاحب یہ تفسیر آپ نے کہاں سے کر دی؟ تو ہم اپنے گھر سے تھوڑے ہی کرتے ہیں، یہ اللہ کا شکر ہے حنفی کو کوئی پریشانی نہیں ہے، سب دوسرے لوگ کر کے دے دیتے ہیں۔ قانتینا کے معنی ساکتینا، تفسیر جلالین اٹھا کر دیکھ لو، علامہ جلال الدین سیوطی شافعی مسلک کے ہیں، حنفی نہیں ہے، وہ تفسیر کر رہے ہیں اے ساکتینا چپ۔ جو پڑھ رہا ہے اس کو ساکت کہیں گے، جو بول رہا ہے اس کو ساکت کہیں گے، اور کہو گے صاحب مولانا جلال الدین سیوطی کو ہم نہیں مانتے۔ اچھے نہیں مانتے بیٹے، تو جس کو مانتے ہو اس کو بھی ہم لے آتے ہیں، بخاری شریف کو تو مانتے ہو، بخاری شریف اٹھا کر دیکھو۔ جب یہ آیت نازل ہوئی، حضرت زید ابن ارقم سے روایت ہے، زید ابن ارقم صحابی مدنی ہیں، وہ فرماتے ہیں کنا نتکلم فی الصلاح، پہلے ہم لوگ نماز میں بات چیت کر لیتے تھے، جماعت کھڑی ہوئی آتے تھے تو پہلے کہتے تھے السلام علیکم یا رسول اللہ، سلام کرتے تھے، حضور جواب دیتے تھے، بازو والے کے پاس کھڑے ہوتے پوچھ لیتے ارے بتاؤ کیری کون رکعت چل رہی ہے، تب نیت مان کر کے اپنا بات بھی کر لیتے تھے۔ اسی زمانے میں امام کے پیچھے سورہ فاتحہ بھی پڑھی جاتی تھی، جب بات چیت کرنا جائز تھا تو سورت اور قرآن پڑھنے میں کیا دقت تھی؟ ہم کو ضرورت نہیں ہے یہ کہنے کی کہ سورہ فاتحہ پڑھنے کی حدیث نہیں ہے، روایت نہیں ہے، ہے یقیناً ہے، ہم مانتے ہیں، لیکن یہ کس زمانے کی ہے؟ کس زمانے میں بات کرنا بھی نماز میں جائز تھا تو قرآن پڑھنا کیوں منع تھا؟ نہیں منع تھا۔ اب یہ آیت نازل ہوئی ہے تو دیکھو امام بخاری نقل کرتا ہے کہ زید ابن ارقم سے روایت ہے کہ جب قومو للہ قانتین کی آیت ہو گئی، امرنا بالسکوت ونہینا عن الکلام، اب ہم لوگوں کو بات کرنے سے بھی منع کر دیا گیا اور چپ رہنے کا آرڈر دے دیا گیا۔ چپ رہنے کا آرڈر تلاوت کے بھی خلاف ہے، تلاوت بھی منع، بات چیت بھی منع۔ بخاری بخاری رٹتے، پہلے شراب نہیں پیتے تھے لوگ؟ بخاری میں حدیث ہے ایک صحابی کے ہاں دعوت ہوئی، چند صحابہ گئے، خوب کھایا پیا، مست قلندر ہو گئے،
مغرب کا وقت ہو گیا, نماز کے لیے کھڑے ہو گئے, حضرت علی کو امام بنا دیا, سب تو پیے ہوئے تھے, حضرت علی بھی اسی میں مست تھے, کھڑے ہوئے نماز پڑھانے لگے, پڑھ دیا قل یا ایھا الکافرون اعبدوا ما تعبدون, اے کافرو جس کی تم پوجا کرتے اسی کی ہم بھی کرتے ہیں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر لوگوں نے بتایا حضور ایسا ایسا ہو گیا گڑبڑا. اب اس حدیث کو بخاری کی دیکھ کر کوئی کہے کہ حضرت علی پیتے تھے تو ہم نہیں پیئیں گے, ہم بھی پیئیں گے. پیو بیٹا, بخاری میں ہے. ارے بخاری سمجھنے کے لیے عقل کھوپڑا, یہ بھی تو سوچو کہ وہ منسوخ ہے. کس زمانے میں حضرت علی سے یہ واقعہ ہوا؟ جب شراب حرام نہیں ہوئی تھی. صرف حدیث کا صحیح ہونا اس پر عمل کرنے کے لیے کافی نہیں ہے. یہ حدیث بخاری کی ہے, عمل اس پر نہیں ہوگا. کیوں؟ کہ منسوخ ہے. امام ابو حنیفہ بھی یہی کہتے ہیں, یہ اللہ کے نبی نے فرمایا لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب, لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب. ہم کب کہتے ہیں کہ یہ حدیث رسول نہیں ہے؟ اللہ کے نبی کی حدیث ہے, ہم مانتے ہیں, لیکن یہی پر قائم رہا, آخر تک اسی پر جمے رہے. تبدیلی آئی, پہلے تو کلام بھی کرنا جائز تھا, قرآن پڑھنا جائز تھا, تو کیا بات تھی؟ جب کلام منع کیا گیا تو نہینا عن الکلام صرف بولا جاتا, لیکن امرنا بالسکوت بھی راوی کہہ رہا ہے کہ ہمیں صرف کلام سے نہیں روکا گیا بلکہ ہم کو حکم دیا گیا خاموش رہنے کا. تو اس لیے علامہ جلال الدین سیوطی کہتے متفق علیہ, بخاری مسلم کی روایت کی روشنی میں قانتینا کے معنی ہوں گے ساکتینا. حنفی ساکت رہتا ہے. آئیے پڑھتے رہتے. قرآن کے خلاف تم کر رہے ہو کہ ہم کر رہے ہیں؟ یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اشارے کنائے سے ایک ہی جگہ بتا دیا. سب سے پہلے کتاب اللہ کو دیکھو, دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. جب قرآن پڑھا جائے تو دھیان سے سنو. اچھا, ہم کان سے سنتے ہیں, منہ سے تو نہیں سنتے ہیں. تو کان دھیان سے لگا دیا ادھر, منہ سے چل رہا ہے, تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَأَنصِتُوا چُپ, منہ بھی مت چلاؤ, دھیان سے سنو اور خاموش رہو. دو آرڈر دیا اللہ نے. اب ایک صاحب میرے ساتھ آئے مناظرہ کرنے, کہہ رہے یہ آیت خطبے کے بارے میں. نے کہے کہ بیٹے عقل سے پیدل ہو کر کے آئے ہو, ہم اپنے گھر کی بات نہیں کرتے. علامہ ابن قدامہ مغنی میں حنبلی مسلک کے ہیں, وہ کہتے ہیں اجمع الناس علی ان ھذہ الآیۃ نزلت فی القرآن. پوری امت کا اجماع ہے کہ یہ آیت نازل ہوئی ہے قرآن. نماز کی حالت میں مقتدی لوگ پڑھتے تھے, اس مسئلے کے بارے میں نازل ہوئی ہے. را خطبہ, خطبے میں بھی قرآن پڑھا جاتا ہے, وہ بھی اس میں آ جائے گا. قرآن پڑھا جائے خاموش رہو, دھیان سے سنو, تو خطبہ اس میں داخل ہے. اس کے لیے نازل نہیں ہوئی ہے, نازل تو ہوئی ہے قرأت خلف الامام کے لیے. ہم نہیں مانتے, ہم کہا تم کو ماننا پڑے گا بیٹے. نہیں, کیسے مانو گے؟ تمہارے باپ کو ماننا پڑے گا. ہم نے دکھایا کہ امت کا اجماع ہے, تم بھی دکھا دو کہ امت کا اجماع ہے خطبے. تم بولتے ہو خالی, بکبک بکواس کرتے ہو. ہم کتاب دے رہے ہیں, حوالہ دے رہے ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود کے پیچھے وہ نماز پڑھا رہے تھے, پیچھے ان کو محسوس ہوا کہ لوگ پڑھ رہے ہیں. انہوں نے سلام پھیرنے کے بعد کہا امان لکم ان تعقلون ان تعلمون, ابھی بھی وقت نہیں آیا ہے کہ تم کو کچھ عقل کھوپڑا ہو, نماز میں امام کے پیچھے نہ پڑھا کرو. کما امرکم اللہ, جیسے اللہ نے حکم دیا, اللہ نے قرآن میں حکم دیا ہے کہ امام کے پیچھے
صحابی رسول بتا رہے ہیں نماز کے بارے میں نازل ہوئی، ہم نہیں مانتے صحابی کو، تو کسی کو مت مانو، چلے جو پاگل خانے میں بیٹھے، لیکن وہاں بھی تمہارا داخلہ مشکل ہے۔ ہم نے کہا اچھا دیکھو، ایسے نہیں مانتے ہو تو ہم منانے کا طریقہ جانتے ہیں، یہ آیت کی صورت میں ہے، اب آپ ہم کو دیکھ رہے ہو، ہم سورت ہیں کیا؟ ہم تو مہاراشٹر میں ہیں، ابھی سورت گجرات میں تھوڑا ہی ہے، سورہ آراف میں ہے نا، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا، یہ آیت کہاں ہے؟ سورہ آراف میں ہے، اٹھا کر قرآن کھول کر دیکھ لو، سورۃ الاعراف مکیہ، سورہ آراف مکی ہے، ہجرت کے پہلے نازل ہوئی ہے، اس زمانے میں مکے میں نہ جمعہ تھا نہ خطبہ تھا، تو خطبہ تو مدینے میں آیا ہے، شروع ہوا ہے، آیت پہلے نازل ہو گئی ہے تو خطبے کے بارے میں کیسے نازل ہوئی؟ تو پڑھ لکھ کر کے آیا کرو، دور کتاب ورق دو ورق پڑھ کے بخرات مت ہو جاؤ، علم کا حیضہ نہ ہو جائے، طاہر حسین کے سامنے آنے کے لیے ذرا کچھ ہمت چاہیے۔ جب یہ آیت مکے میں نازل ہوئی ہے، جمعہ مدینے سے فرض ہوا ہے، خطبہ مدینے میں اسٹارٹ ہوا ہے، تو جب آیت نازل ہوئی تو خطبہ تھا کہاں کہ اس کے بارے میں نازل ہوگی آیت؟ اب بھی سمجھ میں نہیں آیا؟ ارے قرآن شریف کھول کے دیکھ لو نا، سورہ جمعہ مدنی ہے اور سورہ آراف مکی ہے، جمعہ مدینے سے اسٹارٹ ہوا، اب مکے ہی میں خطبے کے بارے میں قانون بن گیا، بچہ پیدا نہیں ہوا نام لکھا گیا، معلوم ہوا کہ ان کو نہ قرآن سمجھنے آتا ہے نہ ان کو حدیث سمجھنے آتا ہے، یہ آیت قرآن کی، یہ آیت وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ خطبے کے بارے میں نازل نہیں ہوئی ہے، خطبہ بھی اس میں شامل ہے۔ اب کوئی قرآن پڑھ رہا ہے ایسے ہی تلاوت کر رہا ہے، نماز میں نہیں ہے، خطبے میں نہیں ہے، تب بھی جب وہ تلاوت کر رہا ہے تو دوسروں کو سننا چاہیے، شور غل نہیں کرنا چاہیے، بیٹھ کر اسی طرح آواز سے نہیں پڑھنا چاہیے، قرآن کہیں بھی پڑھا جائے خاموشی سے سنو، خطبے میں پڑھا جائے گا تو اس میں بھی خاموشی سے سنا جائے گا، تو خطبے کا بعد میں وجود ہوا تو اس کو بھی اس میں داخل کر لیا گیا، نہ یہ کہ نازل ہوئی ہے خطبے کے بارے میں، خطبہ تھا ہی نہیں اس وقت تو نازل کیسے ہوگی اس کے بارے میں؟ ہاں نماز تھی، نماز مکے میں بھی پڑھی جاتی تھی، جماعت سے پڑھی جاتی تھی، لوگ نبی کے پیچھے بھی تلاوت کرتے تھے، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم نماز کی حالت میں قرآن کے معاملے میں ہم کو الجھن میں ڈالتے ہو، میں پڑھ رہا ہوں تم بھی پڑھتے ہو، اللہ تعالیٰ نے قانون بنا دیا اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا، دو حکم دیا ہے، امام جب پڑھ رہا ہے تو مقتدی کو دو حکم دیا، ایک تو فاستمعوا سنو، تو آہستہ آہستہ پڑھ رہا ہے امام تو سنے گا کیسے، جب ظہر عصر میں قرآن پڑھتا ہے امام تو تم سنو گے تو وہاں پر تو عمل نہیں ہو سکے گا، یا مقتدی اتنے فاصلے پر ہے کہ امام کی تلاوت کی آواز نہیں پہنچ رہی ہے تو سنے گا کیسے؟ تو اگر اس پر عمل کرنے کی پوزیشن میں تم نہیں ہو تو وان سے تو خاموش تو رہو، پتا چلا کہ دو حکم الگ الگ ہے، خاموش رہنے کا حکم الگ ہے اور دھیان سے سننے کا حکم الگ ہے، اور جب دونوں حکم الگ ہے تو جہری نماز میں بھی یہ چلے گا اور سری نماز میں بھی چلے گا، جہری نماز میں سننا ہے اور سری نماز میں اگر سننا نہیں ہے تو چپ، تو پتہ یہ چلا کہ یہ آیت ناطق ہے، سری اور جہری نماز دونوں کے لیے، احکام القرآن امام ابو بکر جساس حنفی نے لکھا، وہ اپنی احکام القرآن میں لکھتے ہیں کہ یہ آیت ناطق ہے اس بارے میں کہ سورہ فاتحہ کا پڑھنا امام کے پیچھے چاہے جہری نماز ہو یا سری نماز ہو منسوخ ہو چکا ہے، مقتدی کو خاموش رہنے کا حکم دیا گیا ہے اور سننے کا، اگر دونوں پر عمل کرتا ہے تو دونوں پر عمل کرے، دونوں پر عمل کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے تو چپ رہنے سے کون سی رکاوٹ ہے اس کو، انسدو پر تو عمل کرے گا، اور
اور سنو, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ ان علینا جمعہ وقرآنہ فإذا قرأناہ فاتبع قرآنہ. وہی نازل ہوتی تھی, جبرائیل امین آ کر قرآن پڑھتے تھے, ابھی وہ پوری آیت نہیں پڑھے ہیں, ختم نہیں کر پائے, حضور بھی ساتھ ساتھ پڑھنے لگتے تھے کہیں بھول نہ جائے, چھوٹ نہ جائے. اللہ تعالیٰ نے منع کیا, جبرائیل جب تلاوت کر رہے ہیں آپ خاموش رہیے, وہ مکمل کر لیں, اب آپ اس کو دوہرائیے. وَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَ. دیکھ لو بخاری شریف اٹھا کر کے عبداللہ ابن عباس تفسیر فرماتے ہیں, اذا قرأناہ فاتبع استمع, فاتبع استمع, جب میرے جبرائیل پڑھ رہے ہیں قرآن میری طرف سے آپ خاموش رہیے. جب نبی کو اللہ نے پابند بنایا ہے کہ قرآن پڑھا جائے تو خاموش سنیں آپ, تو ہم آپ کون ہیں, ہم لوگوں کو خاموش نہیں سننا ہے. یہ تو کافروں کا طریقہ تھا کہ جب قرآن پڑھا جاتا تھا تو وہ بھی ہلہ ہنگامہ کرتے تھے. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ. کافروں کا طریقہ تھا کہ یہ پڑھ رہے تو اتنا شور کرو کہ ان کے پڑھنے کی آواز ہمارے شور ہنگامے میں گم ہو جائے. اللہ نے ان کو بھی حکم دیا کہ سنو, قرآن پڑھا جائے تو سننے کا حکم ہے. کتاب اللہ سے مسئلہ حل ہوا, اب دیکھو سنت رسول اللہ پر آؤ. امام کے پیچھے مقتدی کو نہیں پڑھنا ہے سورہ فاتحہ, حدیث یہی بتاتی ہے. اب کہاں کون کون کتاب کی حدیث تم کو ہم سنائیں, سب سے پہلے بخاری سے سنا دیتے. بخاری میں لکھا ہوا ہے کہ قرآن کی تلاوت کرنا وللضالین تک, یہ امام کی ذمہ داری ہے, یہ مقتدی کا کام نہیں ہے. مقتدی کا کام کیا ہے, جب امام ضالین کہے تو یہ آمین کہے. وَإِذَا قَالَ الْإِمَامُ وَلَلضَّالِّينَ فَقُولُوا آمین. امام وللضالین کہے تو تم آمین کہو. وَإِذَا قَالَ الْقَارِ وَلَلضَّالِّينَ, دوسری روایت کے الفاظ, جب قرآن پڑھنے والا وَلَلضَّالِّينَ, قاری واحد کا صیغہ ہے کہ جمع, اگر سب لوگ قرآن پڑھتے تو اِذَا قَالَ الْقَارِ نہیں کہا جاتا, قاری ایک ہے اور باقی قاری نہیں ہے. ان کو حکم ہے کہ قاری جب وَلَلضَّالِّينَ پر پہنچے تو تم آمین کہو. پتا چلا کہ سورہ فاتحہ ضالین ہی سورہ فاتحہ ہے, وہاں تک ذمہ داری امام کی ہے, یہ مقتدی کی نہیں ہے. ہم حنفیوں کو اللہ تبارک و تعالی نے وہ علم دیا ہے کہ بڑے بڑے مخالف بھی آتے ہیں تو سچ اگلنا پڑتا ہے. بخاری صاحب بھی آئے تو ان کو بھی بتانا پڑا کہ بلا سورہ فاتحہ کے نماز ہو جائے گی. ایک دو حدیث نہیں, بخاری میں بہت سی حدیث نقل کر دیا انہوں نے. لیکن میں نے کل عرض کیا تھا کہ بخاری بڑی چالاک ہے, جگہ پر نہیں رکھتا ہے, بے جگہ رکھ دے گا, آپ کھوجتے رہو. امام بخاری نے ایک عنوان باندھا ہے, وَإِذَا رَكَعَ دُونَ الصَّفِّ, جب کوئی آدمی صف کے پیچھے رکو کر دے, سب میں نہیں گیا, اکیلے پیچھے نیت باندھی رکو کر دیا, تو کیا اس کی گنجائش ہے, ایسا کر سکتا ہے؟ یہ مسئلہ بتانے کے لیے امام بخاری حدیث نقل کر رہے ہیں, اور ان کو پتہ نہیں تھا کہ میرا ہاتھ کٹ رہا ہے, اپنا ہاتھ اپنے سے کاٹ دیا. کہتے ہیں کہ ایک دن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے مسجد نبوی میں, جماعت کھڑی ہوئی تھی, صفیں لگی ہوئی تھیں, اتنے میں ایک صحابی حضرت ابو بکر, ان کا نام تھا حضرت ابو بکر نہیں, حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ مسجد میں آئے. مسجد میں آئے, دیکھا جماعت کھڑی ہوئی ہے, ان کے مسجد میں پاؤں رکھتے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں چلے گئے, تو سارے لوگ رکوع میں چلے.
اب انہوں نے دیکھا کہ اگر ہم دیر کریں گے تو رکوع سے حضور اور صحابہ سر اٹھا لیں گے, اور جب رکوع چھوٹ جائے گی تو رکعت چھوٹ جائے گی. ہم اگر سب تک جاتے ہیں تو جانے میں ٹائم لگے گا, اتنے ٹائم میں تو رکوع سے سر اٹھا لیں گے. تو سب تک نہیں پہنچے, مسجد میں قدم رکھتے ہی یہیں تکبیر تحریمہ بولی, اللہ اکبر, ہاتھ باندھا, رکوع میں چلے گئے. اور رکوع میں جا کر کے صف میں جانے میں کوئی دیر نہیں تھی, دو قدم بڑھایا آگے اور رکوعے میں کھسک کے چلے گئے صف میں. اب یہ صف میں آئے تو پہلے سے جو ان کے بازو والا آدمی تھا اس نے دیکھا نا کہ یہ پیچھے سے چل کے آئے ہیں صف میں. اب حضرت ابو بکر شامل ہوئے رکوع میں, رکعت مل گئی, حضور نے جماعت ختم کی, سلام پھیرا تو ان کے بازو والے آدمی نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر بتایا کہ حضور یہ حضرت ابو بکر اس وقت آئے تھے مسجد میں جب آپ رکوع میں گئے تھے, تو انہوں نے دیکھا کہ اگر ہم صف میں آتے ہیں تو رکوع سے سر اٹھا لیں گے, ہماری رکعت رہ جائے گی. بہت جلدی سے تو دوڑ کے آئے تھے, جہاں پر مسجد میں آئے وہیں پر نیت باندھ لیا اور اس کے بعد کھسک کے چل کے صف میں آئے. اللہ کے نبی نے حضرت ابو بکر سے یہ نہیں کہا کہ جاؤ تمہاری رکعت نہیں ملی ایک رکعت پڑھو, یا یہ نہیں کہا کہ رکوع میں تم میرے ساتھ شریک ہوئے تھے تو سورہ فاتحہ کب پڑھی. رکوع میں قرآن پڑھنا جائز نہیں ہے, رکوع سجدے میں قرآن منع ہے. اور رکوع مسلم بھی بڑی چالاک ہے, غیر مسلم تھوڑے ہیں, مسلم بھی بڑی ہو. امام مسلم نے مسئلہ بتایا ایک دم کلیئر, کہاں باب القراءت میں نہیں, جا کے بتایا باب التشہد میں. باب التشہد میں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت نقل کی امام مسلم میں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن تقریر فرمائی اور آپ نے امام مقتدی کے تعلق کو واضح کیا. حضور نے فرمایا کہ جب امام تکبیر بولے تم بھی تکبیر بولو, جب امام رکوع میں جائے تب تم رکوع میں جاؤ, جب امام سجدہ کرے تب تم سجدہ کرو, وَإِذَا قَرَأَ فَانْصِتُوا, اور جب امام قرآن پڑھے تو تم چپ رہو. اللہ کے نبی نے اعلان کر دیا کہ امام اور مقتدی کی ذمہ داری کیا کیا ہے, اذا قرأ فانصتوا واذا قال غير المغضوب عليهم ولا الضالين قولوا آمین. یہاں دو جملہ اللہ کے نبی نے صاف کر دیا کہ ولا الضالین تک امام کو کہنا ہے, تم کو صرف آمین بولنا ہے. اور یہ بھی بتا دیا کہ جب امام قرآن کی تلاوت کرے تو تم کو خاموش رہنا. ایک حدیث تو امام مسلم نے بیان کر دی حضرت موسیٰ ابو موسیٰ اشعری کی, اور شاگرد نے پوچھا کہ حضور اسی طرح کی حضرت ابو ہریرہ سے بھی روایت ہے تو وہ کیسی روایت ہے, تو امام مسلم گرج کر بولے ہو عندی صحیح, میرے نزدیک وہ روایت بھی صحیح ہے. یہ کہاں لکھا ہوا ہے, مسلم شریف کے یہ الفاظ ہے باب التشہد میں. تو مسلم بھی بول رہا ہے کہ بلا سورہ فاتحہ کے نماز ہو جاتی ہے, بخاری بھی بیچارہ ہاتھ کاٹ دیا, پہلے تو بولا کہ سورہ فاتحہ پڑھو لیکن یہاں آ کر بتا دیا کہ بلا سورہ فاتحہ کے بھی ہو جاتی ہے, تو معلوم ہوا کہ اس کے نزدیک بھی فرض نہیں ہے. اگر فرض ہوتی تو بلا فرض کے نماز ہو جاتی. ہم سے ایک صاحب کہنے لگے کہ مولانا صاحب حضرت ابو بکر کو تو ٹائم ہی نہیں ملا پڑھے کا, تو مجبوری میں چھوڑ دیا نا. ہم نے کہا ٹھیک, مجبوری میں اگر کسی کا رکوع چھوٹ جائے, مجبوری میں سجدہ چھوٹ جائے, ایک سجدہ لوگ کر چکے تھے تب ایک آدمی آیا, تو مجبوری میں ایک سجدہ چھوٹ گیا تو اس کی نماز رکعت ہو جائے گی نا؟ کہنا نہیں ہوگی. ہم کہتے یہاں کیسے نہیں مجبوری کو مان لیا آپ نے؟ معلوم ہوا کہ رکوع سجدے کی طرح اگر قرآن کی تلاوت بھی مقتدی کے ذمے فرض ہوتی تو رکعت نہیں مانی جاتی معتبر, جب مجبوری بھی ہو تو رکن چھوٹ جانے سے
معتبر نہیں ہوتا ہے. تو سورہ فاتحہ رکن صلاۃ نہیں ہے, سجدے رکوع کی طرح فرض نہیں ہے. یہی تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ بھی کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ فرض نہیں ہے, واجب ہے. تو ہم نے دیکھو اس کو بھی مانا اس کو بھی مانا, دونوں حدیث پر سورہ فاتحہ پڑھنے کی اہمیت کو وجوب کے درجے میں تسلیم کر لیا, فرضیت کے بظاہر درجے میں تسلیم نہیں کیا. اور پھر یہ کہ مقتدی پڑھتا نہیں ہے, یہ تو تم جھوٹ بولتے ہو. حنفی مقتدی بھی پڑھتا ہے. پڑھنے کا دو طریقہ ہے, ایک طریقہ ہے کہ سب لوگ پڑھیں اور ایک طریقہ ہے کہ سب لوگ نہیں پڑھیں, سب کی طرف سے ایک پڑھ دیں. جو اپنے سے پڑھ رہا ہے یہ حقیقتاً تلاوت کر رہا ہے, دوسرا اس کی طرف سے پڑھ رہا ہے تو اس کی تلاوت حقیقتاً نہیں ہے, حکمن ہے. آپ کہو گے صاحب یہ تو عجیب بات مولانا صاحب نے کر دی. ہم کوئی عجیب بات نہیں کرتے ہیں, سب عجیب تمہارے ہی یہاں ہے. یہ غیر مقلد لوگ جو آٹھ رکعت تراوی کی نماز پڑھتے ہیں, ان کی مسجدوں میں حافظ قرآن قرآن سناتا ہے آٹھ رکعت میں, سناتا ہے کہ نہیں سناتا ہے؟ تو پورا قرآن حافظ پڑھتا ہے کہ سب مقتدی بھی پڑھتے ہیں؟ سب مقتدی پورا قرآن تو نہیں پڑھتے, صرف حافظ پڑھتا ہے. تو ختم کے روز کہتے چلیے آج ہم لوگ کا ختم ہے. تمہارا تو پہلے ہی دن سے ختم ہے بیٹا, آج کہیں سے کہہ رہے ہیں کہ حافظ پڑھا تو اس کے ختم کرنے سے میرا بھی ختم ہوا. پتا چلا کہ امام پڑھ رہا ہے تو مقتدی کی بھی ہو رہی ہے. پورا قرآن حافظ قرآن نے پڑھا, 114 سورت ہے قرآن پاک میں, 113 امام پڑھتا ہے تو مقتدی کی ہو جاتی ہے. تو 14ویں نے کیا قصور کیا ہے کہ یہ پڑھے گا امام تو مقتدی کی طرف سے نہیں ہوگی؟ بتاؤ وجہ فرق. 113 پڑھا امام نے, مقتدی کی طرف سے ہو گئی, تو 14ویں میں کون مصیبت آ گئی کہ یہ امام پڑھے گا تو نہیں ہوگی مقتدی کی طرف سے؟ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ ہم بھی پڑھ رہے ہیں حکمن, ہم بھی سورہ فاتحہ والے نہیں ہیں. اس حدیث پر حکمن عمل کر لیا, اس حدیث پر حقیقت عمل کیا. حنفی وہی ہوتا ہے جو حدیث چھوڑتا نہیں ہے, زیادہ سے زیادہ حدیث پر عمل کرتا ہے, حدیثوں کو جمع کرتا ہے, یہ چھوڑتا نہیں ہے. اہل حدیث وہ ہوتا ہے زیادہ حدیث کو چھوڑ دیتا ہے, 10 میں 9 کو چھوڑ دیا, ایک کو پکڑ دیا, حلہ کر دیا. جو چالاک چور ہوتا ہے وہی چوری کر کے حلہ کر دیتا ہے, چور چور چور, تاکہ لوگ ہم کو نہ چور سمجھ. آتا ہے سمجھ میں؟ ماشاءاللہ اب تو آپ کے سمجھ میں سب آنے لگا. اور سمجھا تو ایسا دیں گے کہ پھر کسی کے نکالے نہیں نکلے گا. یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی ہے, یہ سب پڑھے لکھے نہیں لوگ ہیں, انٹرنیشنل بدمعاش ہیں, انٹرنیشنل بدمعاش ہیں. ان کے نزدیک نبی کی نماز بھی صحیح نہیں ہے. یہ صرف صحابی پر ہاتھ صاف نہیں کرتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ فاروق اعظم عثمان غنی ہی پر نہیں, یہ تو اللہ کے نبی پر ہاتھ صاف کیے ہوئے ہیں. یہ کہتے ہیں بلا سورہ فاتحہ کے نماز نہیں ہوتی, ہم کہتے ہیں بیٹے نبی نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی ہے, بتاؤ ان کی نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہو گئے تھے, آخری وقت تھا حضور کا, تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کو امام مقرر کر دیا تھا. نماز کون پڑھاتے تھے؟ حضرت ابو بکر. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حجرہ عائشہ میں رہتے تھے, اتنی صلاحیت نہیں تھی کہ آپ آ کر نماز کریں. جب آپ اتنے کمزور بیمار ہو گئے تو آپ نے فرمایا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس, ابو بکر سے کہو لوگوں کو نماز پڑھا دے. حضرت عائشہ نے کہا بھی کہ یا رسول اللہ ابو بکر بڑے کمزور دل کے آدمی ہیں, آپ کے مصلے پر جائیں گے ان کو رلائی آ جائے گی کہ نبی کی جگہ پر آج ہمیں کھڑا ہونا پڑ رہا ہے. عمر سے کہا دیجئے. اللہ کے نبی نے کہا کہ نہیں, ابو بکر سے کہو نماز پڑھ.
تو اسی درمیان ایک دن جماعت کھڑی کر چکے تھے حضرت ابو بکر, نماز ہو رہی تھی, حضور نے حجرے کا پردہ ہٹایا, دیکھا کہ جماعت ہو رہی ہے, طبیعت میں کچھ افاقہ محسوس ہوا, تو آپ نے ہمت کی اور دو صحابی جو خادم تھے وہاں ان کے سہارے سے آپ مسجد میں آ گئے حضرت ابو بکر کے قریب, تو حضرت ابو بکر کو احساس ہوا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے, ہم پیچھے ہٹ کے اب صف میں چلے جائیں. حضور نے اشارے سے حضرت ابو بکر کو بتایا کہ تم اپنی جگہ رہو, اور حضرت ابو بکر کے بائیں جانب آ کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے. اب حضرت ابو بکر مکبر ہیں اور نماز کے امام جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جس وقت اللہ کے نبی آئے تھے حضرت ابو بکر قیام کی حالت میں تھے, نماز ابھی شروع ہوئی تھی, اب اللہ کے نبی آ گئے, اب آگے حصے میں نماز کے امام کون بنے؟ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام بن گئے. میرے بھائیوں, قیام کی حالت میں کیا پڑھا جاتا ہے؟ تحیات پڑھتے ہیں نا, تب درود پاک, الحمد شریف پہلے پڑھتے ہیں. حضرت ابو بکر الحمد شریف پڑھ چکے تھے, اللہ کے نبی آ گئے, اب آگے حضور امام, تو حضور نے آگے سورت پڑھا, الحمد شریف نہیں پڑھا. الحمد شریف تک تو ابو بکر پڑھ چکے تھے. قرأ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من حیث بلغ ابو بکر, ابو بکر جہاں تک قرآن پڑھ چکے تھے اس کے بعد اللہ کے نبی نے قرآن پڑھنا شروع کیا. مسند احمد ابن حنبل میں صراحت ہے, میں نے سورہ سورت سے اللہ کے نبی نے تلاوت شروع کیا, الحمد ابو بکر نے پڑھی تھی. اللہ کے نبی کے اس رکعت میں نبی نے الحمد شریف نہیں پڑھا. بتاؤ نبی کی یہ رکعت معتبر ہوئی نماز ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ غیر مقلد اور دم ہے تو کہہ دو کہ نبی کی نماز نہیں ہوئی, کیونکہ سورہ فاتحہ نہیں پڑھا. اور تم سے کیا بعید ہے, تم کہا بھی دے سکتے ہو, کیونکہ تم تو بڑوں بڑوں پر ہاتھ صاف کر چکے ہو, عادت بگڑی ہوئی ہے. سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا اجتہاد دیکھو, کمال علم دیکھو, کتنی دور بینی سے مسلک بنایا. یہ نبی کی زندگی کی آخری نماز ہے, اس کے بعد جماعت سے حضور نے نماز نہیں پڑھی ہے. نبی کی جماعت کی آخری نماز میں سورہ فاتحہ نہیں ہے, اور نماز صحیح ہو گئی, نبی نے نماز دہرایا نہیں. تو پہلے کوئی بھی مسئلہ رہا ہو, آخری عمل نے منسوخ کر دیا سب کو, تم منسوخ روایتوں پر عمل کرنے کے لیے ہمیں کہتے ہو, کتنا کلیئر مسئلہ ہے. اس کے بعد بھی نہیں سمجھ میں آتا ہے, سر دیوار پر جا کے مار دو. ہمارا مولوی بیچارہ حنفی ضرور ہے, لیکن امام ابو حنیفہ والی صلاحیت اس میں نے اس کا رنگ نہیں ہے. دو چار دس کتاب پڑھ لینے سے وہ اس میں شان اجتہاد پیدا ہو جائے گی, امام ابو حنیفہ کا دماغ آئے گا اس کے اندر. یہ تو مکھی پر مکھی مار کے مدرسے میں آیا ہے, اونگ رہا تھا جب استاد بول رہا تھا. سب سے زیادہ دلائل کی روشنی میں مضبوط مسلک حدیث و قرآن سے اقرب مسلک اگر ہے تو وہ علماء احناف کا ہے. اب الحمدللہ ہمارے پاس ضعیف روایتیں نہیں ہیں. تم جھوٹ بولتے ہو کہ ان کے مسلک کی بنیاد ضعیف روایت پر ہے. بتاؤ ہم نے کون سی ضعیف روایت پڑھی؟ بخاری کی پڑھی, مسلم کی پڑھی, ضعیف ہے وہ. یہ روایت پڑھی کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلاوت وہاں سے شروع کی,
قرآن وہاں سے پڑھنا شروع کیا جہاں تک حضرت ابو بکر پڑھ چکے تھے. حضرت ابو بکر سورہ فاتحہ پڑھ چکے تھے, آگے نبی نے سورت سے تلاوت شروع کی. اس رکعت میں نبی کی سورہ فاتحہ نہیں ہے, بغیر سورہ فاتحہ کی یہ رکعت ہے نبی کی. اگر یہ رکعت نامعتبر ہوئی تھی تو حضور کو ایک رکعت ملانا چاہیے تھا یا پوری نماز قضا کرنا چاہیے تھا. نبی نے نہ رکعت ملائی نہ نماز قضا کی, تو کلیئر کر دیا کہ بغیر سورہ فاتحہ کے نماز ہو جاتی ہے. اور اگر کہو کہ نہیں صاحب, سورت سے حضور نے تلاوت نہیں کی, الحمد شریف میں سے کچھ حصہ پڑھ چکے تھے ابو بکر اور کچھ نبی نے پڑھا, تب بیٹے اور مسئلہ کلیئر ہو گیا. گویا حضرت ابو بکر نے بھی پوری سورہ فاتحہ نہیں پڑھی تھی اور نبی نے بھی سورہ فاتحہ نہیں پڑھی تھی, دونوں کی نماز ہو گئی. تو ابھی تو نبی ہی ادھر تھے, ابو بکر بھی ادھر آ جائیں گے. کوئی کروٹ تمہارے لیے بدلنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اور یہ نبی کا آخری عمل ہے جماعت کی نماز کا. وانما یؤخذ الآخر فالآخر آل الحمیدی. امام بخاری کہتے ہیں میرے استاد حمیدی نے ہم کو قاعدہ بتایا ہے کہ نبی کے اعمال میں لیا جاتا ہے آخری آخری آخری. تو یہ آخری ہے تو اس کو لو, پہلے والے کو کیوں لے رہے ہو؟ لا صلاۃ الا بفاتح الکتاب, یہ پہلے کا ہے کہ آخری ہے؟ تو معلوم ہوا کہ ان سب روایتوں میں نسخ کا احتمال ہے. اگر نسخ ثابت بھی نہ ہو تو احتمال ترک کے لیے کافی ہے. متعین ہونا نسخ کا ضروری نہیں ہے. دس گلاس میں شربت رکھا ہوا ہے, ایک میں زہر ملا ہوا ہے, یہ معلوم نہیں کہ کون والے میں زہر ہے. احتمال سب میں ہے, متعین تو ایک ہے. تو کیا اس احتمال کے بعد بھی تم کوئی ایک گلاس اٹھا کے پیو گے؟ نہیں پیو گے. کیوں؟ جان عزیز ہے, جان عزیز ہے بیٹے. تو احتمال کی حالت میں بھی زہر چھوڑ دیتے ہو. ایمان عزیز ہے تو نسخ کے احتمال کے حالت میں بھی تم کو چھوڑنا چاہیے کہ نہیں چھوڑنا چاہیے؟ پتا چلا کہ جس کو حق واضح کہتے ہیں, جو کلیئر حق ہے, وہ احناف کی طرف ہے. اب ان کے پاس کیا بچا؟ تو جب گھبرا جاتے ہیں اور چاروں طرف سے راستہ بند ہو جاتا ہے, کہتے ہیں ہم شافعی ہیں. ان بیچاروں کو پتہ نہیں ہے کہ شافعی تو میرا بھائی ہے. شافعی اگر امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھتا ہے, ٹھیک کرتا ہے, اس کو پڑھنا چاہیے. اس کے پڑھنے سے ہم خوش ہوتے ہیں. اور غیر مقلد امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھتا ہے تو ہم کو تپاق چڑھ جاتا ہے. کیوں؟ بڑے بڑے مولوی لوگ کے سمجھ میں نہیں آتا ہے. چپڑ کناتی ہمارے مولوی کا, وہ بھی تو ہے حدیث میں, ایسے بھی تو, وہ بھی تو ایک امام کا مسلک ہے. عمل کی یکسانیت سے حکم یکساں نہیں لگتا ہے. شافعی پڑھ رہا ہے, اپنے اجتہاد کی بنیاد پر نہیں پڑھ رہا ہے. اس نے امام شافعی کے اجتہاد پر بنیاد کیا ہے. اس کے پاس تقلید کی سرٹیفکیٹ ہے. یہ اپنے بقرات ہے, یہ بے سند ہے. نہیں سمجھ میں آتا ہے تم کو؟ دو آدمی گاڑی لے کے جا رہے ہیں, دونوں ڈرائیور سنا سن دنا دن گاڑی لے کے جا رہے ہیں. چوراہے پہ پہنچے, ٹریفک پولیس نے دونوں کو ہاتھ دے کے روکا. روکا, ڈرائیور سے کہا لائسنس لاؤ. ایک نے دھڑاک سے لائسنس نکالا دے دیا. دوسرے سے پوچھا تم لائسنس لاؤ, نکالا جلدی کرنے کا. سنیے صاحب, ذرا بات کو سنیے. لائسنس میں کا اسٹیئرنگ گھماتا ہے, وہی گاڑی چلاتا ہے. گاڑی ہم چلاتے ہیں کہ لائسنس چلاتا ہے؟ آپ کیا مانگ رہے ہیں لائسنس؟ حدیث قرآن میں ہے کیا لائسنس؟ آپ ہمارا اس سے مقابلہ کر لیجئے, اس سے زیادہ ہم شاندار گاڑی چلاتے ہیں. تو ٹریفک پولیس والے کا یہ بکرات معلوم ہوتا ہے, ہم مقابلہ کریں گے کہ ہم یہاں ضربہ اضربوں کی گردان گردانیں گے. بات نون ستیلا و خفیفہ, مارا جرمانہ الگ لے جا کے بند کر دیا. کیوں؟ اس کے پاس لائسنس نہیں ہے. یہ چلا رہا ہے تو ناجائز چلا رہا ہے, یہ چلا رہا ہے لائسنس والا تو جائز چلا رہا ہے. یہ سورہ فاتحہ پڑھتا ہے یا نہ
लाइसेंसी है, मान्यता प्राप्त है, ये चला रहा है सूरह फातिहा, बेलाइसेंसी है, इसका नाजायज है चलाना, इसको सजा दी जाएगी, इस पर जुर्माना लगाया जाएगा। अमल एक तरह का हो तो हुक्म एक तरह नहीं लगता है। नहीं समझ में आया? आ गया माशाल्लाह, तो आप भी तनातन सनातन चलाने लगो। बेटे ड्राइवरी लाइसेंस लेके निकलना, एक मिल गया पुलिस वाला कुछ जरा समझदार, मुसलमान पुलिस भी तो रहा। इसने कहा कि तुम क्या बोलता है, हदीस कुरान में नहीं है लाइसेंस करना, कहीं लाइसेंस का जिक्र नहीं है। कहा अरे कमीने, कहीं के कुरान में है, अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, जो हुकूमत के मुख्तदिर लोग हैं, जो उलुल अम्र हैं, उनका आर्डर मानना है कि नहीं? हुकूमत ने कानून बनाया है बिना लाइसेंस ड्राइवरी चलाना नहीं है, ये कुरान से साबित हुआ कि नहीं? कह लगा ये तो समझी में नहीं आया था, हम तो खाली अल्लाह को, अल्लाह के रसूल को मानते हो, बेहूदे उलुल अम्र को नहीं मानते हो? मालूम हुआ कि तुम्हारा मसला कुरान के खिलाफ है। सिर्फ अल्लाह और रसूल की इताअत ही नहीं फर्ज है, औलुल अम्र की भी इताअत फर्ज है। ये कहते हैं इमाम मासूम है, इमाम मासूम नहीं है तो हम उनकी इताअत नहीं करेंगे। तुम्हारा बाप मासूम है, तुम उसकी इताअत करोगे कि नहीं बेटे बताओ? मालूम हुआ कि नाखलफ लोग हैं, ये बाप के बागी हैं, ये बाप की इताअत फरमाबरदारी नहीं करते। क्यों? कहते हैं कि ये मासूम है, ये शियों से लिया, इनके नजदीक इमाम के लिए शर्त है मासूम होना, ये शियों का मसलक है। और अहले सुन्नत के यहां इमाम का मासूम होना शर्त नहीं है। समझ में आया माशाल्लाह? अब तो सब समझ में आ गया, लेकिन ये सिर्फ सूरह फातिहा का मसला अभी क्लियर हुआ, अभी आमीन क्लियर नहीं हुआ, रफ़ायतैन क्लियर नहीं हुआ, तीन तलाक क्लियर नहीं हुआ। तो अभी तो निकाह हुआ है, आवेगा तलाक का नंबर इंशाल्लाह, सुम्मा इंशाल्लाह फिर मिलेंगे अगर खुदा लाया। यार जिंदा सोहबत बाकी, अगर आप हजरात ने मौका दिया इंशाल्लाह, जो बाकी मसाइल रह गए हैं वो कल साफ कर दिए जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपको भी समझ अता फरमाए, हमें भी समझ अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। देखिए तकलीद की शरी हैसियत, एक किताब ये मौला हमारे शकील भाई लाए हैं, दूसरी किताब है